Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially meant for novel lovers. Today is a complete novel named as Munkar-e-Ishq by Kinsa Hayat. So let's start it. उठ भी जाओ, सूरज सर पे निकल आया है, शाइस्ता बेगम ने उसे झंझोड़ते हुए कहा। है कहाँ है कहाँ है? हुरैन अपने बाल झाड़ती हवन्नकों की तरह बेड पर उछलने लगी। अरे बेवकूफ़ लड़की, तुम्हारे सर पे नहीं, आसमान के सर पे, शाइस्ता बेगम ने बेटी की हरकत पे कहकहा लगाते हुए कहा। हुरैन की नींद का तो पता ही था। अरे चाची बेगम, ये क्यों सुबह सुबह पागल बंदरिया की तरह बाल पकड़े छलांगे खा रही है? कमरे से गुजरता आरिश दांत निकाले आदत के मुताबिक उसकी क्लास लेने आ पहुंचा। बस इसी की कमी थी, यही इंसल्ट करवाना होती है बस आपने, वो भी इस आग के गोले के सामने। हुरैन भूखी शेरनी की तरह आरिश की तरफ लपकी। अरे मैंने क्या किया? शाइस्ता बेगम ने आरिश को बचाते हुए मासूमाना अंदाज में कहा। आप ठीक से नहीं जगा सकती थी मुझे, और तुम क्या हर वक्त मेरी जासूसी में लगे रहते हो? चलो जाओ यहाँ से, सुबह सुबह मूड खराब कर दिया। हुरैन का गुस्सा अरूज पे पहुँच चुका था। अरे रिलैक्स यार, तुम तो खामखा गुस्सा हो रही हो, मैं तो मजाक कर रहा था यार। आरिश ने सफाई पेश करते हुए जान बचानी चाहिए। सुबह सुबह गुस्सा नहीं होते मेरी जान, वरना सारा दिन बुरा गुजरता है। चलो शाबाश, फ्रेश होकर जल्दी से आ जाओ, बाहर नाश्ता लगा है। शाइस्ता बेगम भी उसका गुस्सा कम करने को आगे बढ़ी। वो मुंह बनाती बनाती वॉशरूम की तरफ चल दी तो आरिश और शाइस्ता ने भी शुक्र अदा करते बाहर का रुख किया। हुरैन को देखने कितने बजे आना है उन्होंने? गजनफर साहब ने ब्रेड पर जैम लगाती शाइस्ता बेगम से पूछा। हुरैन को देखने आ रहा है कोई? शाइस्ता बेगम जवाब देती इससे पहले ही सानिया बेगम ने हैरत से पूछा। जी भाभी, कल रात ही कॉल आई थी, बस अभी आपको बताने ही लगी थी। सोचा नाश्ते की टेबल पर ही सबको बता दूंगी। शाइस्ता बेगम ने तफसील बताते कहा। गुड मॉर्निंग बाबा जानी। गुड मॉर्निंग चाचू चाची। हुरैन ने डाइनिंग हॉल में दाखिल होते आदतन आवाज़ बुलंद कहा। आ गई मेरी प्रिंसेस? गजनफर साहब ने मुस्कुराते हुए पूछा। जी बाबा जानी। हुरैन ने भी मुस्कुराते जवाब दिया। भाई तैयार हो जाए आपी, आपको हलाल करने की प्लानिंग की जा रही है। अशर ने उसे छेड़ते हुए इत्तला पहुंचाई। क्या मतलब? हुरैन ने नासमझी से पूछा। अशर, तुम तो ना बस फजूल ही बोला करो। सानिया बेगम ने अपने बेटे को डपटा। मैंने क्या कर दिया? अशर ने मजलूम शक्ल बनाते हुए एहतजाज किया। चुप बैठो, सानिया बेगम ने घूरते हुए इशारा किया। कुछ लोग आ रहे हैं तुम्हारे रिश्ते के लिए, बस इसी का बता रहा है अशर। शाइस्ता बेगम ने शफकत भरे लहजे में तफसील बताई। अम्मी बेगम, लेकिन बाबा जानी, अभी तो मेरी स्टडीज़ चल रही हैं, इतनी जल्दी क्या है? हुरैन ने रुख गजनफर साहब की जानिब मोड़कर बुरा समूह बनाते कहा। अभी नाश्ता तो कर लो, बाद में डिस्कस कर लेंगे ये सब। ज़ियाफत साहब ने हंसते हुए कहा। आप लोग घी करें नाश्ता, मैं लेट हो रही हूँ कॉलेज से, बाय। हुरैन अपना बैग उठाती बाहर की तरफ चल दी। अरे सुनो तो, ये लड़की बिना कुछ नहीं खाती, शाइस्ता बेगम ने परेशानी से कहा, जबकि अशर भी हुरैन के पीछे हो लिया। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ड्राइवर कहाँ है? आरिश को ड्राइविंग सीट पर बैठा देख हुरैन ने तप कर पूछा। इत्तलान अर्ज है कि ड्राइवर एक हफ्ते की छुट्टी पर है। फ्रंट सीट पर बैठते अशर ने उसे ये मनहूस खबर सुनाई। उफ, क्या अजाब है, और तुम पीछे नहीं बैठ सकते थे? हुरैन ने अशर को घूरा। बैठ जाओ अब यार, सब लेट हो रहे हैं, आरिश ने झुंझलाते हुए कहा। हुरैन बेमुंह बनाती बैक सीट पर बैठ गई। अशर, तुमने कभी किसी बंदरिया को बाल पकड़े बेड पर छलांगे लगाते देखा है? आरिश ने अशर को मुखातिब करते हुए नज़रें बैक मिरर पर मरकूज करते हुरैन की सुबह वाली हरकत याद दिलाई। गाड़ी तेज चलाओ, मैं लेट हो रही हूँ। हुरैन की आंखें गुस्से से लाल थी। चला रहा हूँ, आरिश ने हंसी दबाते कहा। गुड, और चलाओ, वो भी खामोशी से, वरना चाचू को एक मैसेज जाएगा तुम्हारी फजूल खर्ची की लिस्ट का, फिर भुगतना खुद। हुरैन इत्मीनान से कहती खिड़की से बाहर देखने लगी। इस चीज़ का मजाक नहीं चल रहा हूर, तुम ऐसा नहीं करोगी। अब की बार तपने की बारी आरिश की थी, तो ज़रा तमीज़ और खामोशी से ड्राइव करो। हुरैन ने आंखों पर ग्लासेस सजाते हुक्म झाड़ा। दोनों की नोक झोंक से महसूस होते अशर के तो दांत ऐसे बाहर निकले हुए थे जैसे किसी ने उसे सजा दे रखी हो। उतरो नीचे, आ गया तुम्हारा कॉलेज।
आरिश ने हुरैन को उतार कर जान छुड़ाई तो उसकी सांस में सांस आई। स्ट्रॉन्ग सर्विंग ट्रॉली सजाती शाइस्ता बेगम के तो हाथ पांव फूल रहे थे। लोग तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। सानिया बेगम मुस्कुराते हुए शाइस्ता बेगम से गोया हूँ। जी भाभी, लड़का भी अच्छा है, सबसे बड़ी बात अपना बिजनेस सेट है उसका। शाइस्ता बेगम ने जल्दी में तबसरा करते कहा, अच्छा जल्दी करें। और ये हुरैन तैयार हुई कि नहीं? मैं देख कर आती हूँ। शाइस्ता बेगम पूछती खुद ही हुरैन के कमरे में चल दी। ये क्या पहन लिया? कमरे में दाखिल होते ही सानिया बेगम ने हैरत से पूछा, क्या हो गया चाची, ठीक नहीं है क्या? अशर और आरिश ने मशवरा दिया ये पहनने का। हुरैन ने एक्साइटेड होते हुए बताया। अरे जीन्स शर्ट कौन पहनता है ऐसे मौके पर, पागल लड़की। अशर और आरिश की तो मैं बाद में खबर लूँगी, तुम जाओ जल्दी से ये ड्रेस चेंज करके आओ। सानिया बेगम ने उसके वार्डरोब से शलवार कमीज़ का डिसेंट सा जोड़ा उसे थमाया। मैं जा रही हूँ, 5 मिनट में आ जाओ। सानिया बेगम जल्दी में कहती चली गई। तुम लोगों से तो बाद में निपटूंगी। हुरैन पैर पटकती बदले के मंसूबे तैयार करती चली गई। माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही है मेरी हूर। चलो शाबाश, ट्रॉली लेके आ जाओ ड्राइंग रूम में। हुरैन को किचन में एंटर होता देखकर शाइस्ता बेगम उसकी नज़र उतारती प्यार से कहती बाहर निकल गई। अस्सलाम वालेकुम। नर्वस सी हुरैन ट्रॉली घसीटती सबको सलाम करती रूम में एंटर हो चुकी थी। माशाल्लाह, आइए बेटा, कैसी हैं आप? सोफे पे बैठी उम्र रसीदा लेकिन हैवी मेकअप के साथ फुल फैशन में लिपटी खातून ने उसे प्यार करते साथ ही बिठा लिया। भाई हमें तो आपकी बेटी बहुत पसंद आई है, हमारी तरफ से हाँ है, बस आप भी जल्दी से हाँ कर दें। साथ ही बैठी डिसेंट सी खातून जो दिखने में लड़के की माँ लग रही थी, मिठास भरे लहजे में गोया हूँ। अरे इतनी जल्दी कैसे? शाइस्ता बेगम ने घबराहट और खुशी के मिले जुले तासुरात के साथ गजनफर साहब की तरफ देखा। हम और कुछ नहीं सुनेंगे बस भाई साहब, हमें जवाब चाहिए बस, अभी, और वो भी हाँ में। लड़के के साथ बैठे शख्स जो दिखने में लड़के के अब्बा लग रहे थे पुरजोश होकर कहने लगे, अब आप इतना कह रहे हैं तो हमारी तरफ से भी हाँ है। गजनफर साहब ने भी फैसला सुना दिया था, लीजिए मुंह मीठा करें। सब लोग मुंह मीठा करने लगे जबकि हुरैन ने कन अखियों से लड़के को देखा जिससे अभी अभी उसका रिश्ता तय हुआ था, जिसे देखते ही उसके पैरों तले से ज़मीन की सख्ती महसूस हुई। हुरैन की सुट्टी गुम हो चुकी थी और मारे खौफ के उसकी आंखें फैल गई थीं। हमदान आफंदी। बेसाख्ता हुरैन के मुंह से उसका नाम निकला जो फातिहाना मुस्कुराहट सजाए उसे ही देख रहा था। तड़ाक, वो बिला खौफ व ख़तर एक जन्नाटेदार थप्पड़ उसे रसीद कर चुकी थी, वो भी पूरे कॉलेज के सामने। हाउ डेयर यू! शोला बार नज़रों से घूरते हमदान अफंदी ने गुस्से से मुट्ठी भींचते कहा, हाउ डेयर यू! तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरा हाथ पकड़ने की? हाँ, पुरतैश लहजे में कहती हुरैन की आंखें भी गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रही थी। उसका बस चलता तो सामने खड़े शख्स को 3-4 थप्पड़ और जड़ देती। ये तुमने अच्छा नहीं किया मिस हुरैन गजनफर, वो दांत पीसता उंगली उसकी तरफ करते कह रहा था। हाँ वाकई अच्छा नहीं किया, तुम जैसों का दिमाग तो जूतों से ठीक करना चाहिए। तुम्हें तो मैं थप्पड़ मारने के लिए भी छूना पसंद ना करूं, मेरे साथ सारे हाथ गंदे हो गए। हुरैन अज़ली लापरवाही से कहती अपने हाथ रगड़ कर साफ करने लगी। तुम्हें तो ऐसा सबक सिखाऊंगा कि याद रखोगी। वह कहर आलूद नज़र उस पर डालता हाथ में पकड़े नोट्स मुट्ठी में दबोचता जा चुका था। किन सोचों में बैठी हैं दुल्हन साहिबा? आरिश ने उसके सामने हाथ हिलाया तो वो होश में आई थी। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? ये पूरे 1 साल बाद कहाँ से आ गया? हुरैन दिल में सोचती फिक्रमंद हो रही थी। हेलो, आरिश ने इस बार ज़ोर से चुटकी काटी तो हुरैन होश में आई। आउच! दिमाग ठीक है तुम्हारा पागल इंसान? हुरैन ने जल भुन कर आरिश को घूरा। मेरा तो ठीक है, तुम ही हुस्न की देवी बनी अभी से किसी की सोचों में गुम बैठी हो। आरिश ने दांत निकालते उसे छेड़ा। आरिश, मैं वो हुरैन कुछ कहना चाहती थी लेकिन समझ नहीं आ रहा था कैसे कहे। परेशानी उसके लहजे से साफ झलक रही थी। शाबाश, अगलाने के दौरे भी पड़ने लग गए। गुड गुड। आरिश था बास कैसे रहता उसे तंग करने से। दफ़ा हो जाओ, मैं यहाँ इतनी परेशान बैठी हूँ और तुम। हुरैन झुंझला के रह गई। क्या हुआ, परेशान क्यों है हमारी बंदरिया? आरिश ने संजीदगी से कहा, बात ही ऐसी है।
आलिए कदर आग के गोले। हुरैन ने भी संजीदगी से लेकिन तंजिया जवाब दिया। अच्छा बताओ क्या बात है? अब की बार मामले की संगीनी को समझते आरिश सच में संजीदा हुआ था। आरिश, मैं ये शादी नहीं करना चाहती, प्लीज़ मुझे उस शख्स से बचा लो किसी तरह। हुरैन ने इल्तिजा करते हुए कहा। हैं? क्यों? आखिर रीज़न क्या है? अच्छा भला तो है हमदान और फैमिली भी अच्छी है, कोई माकूल वजह भी तो हो। आरिश उसकी बात पे हैरान हुआ था। कहीं फिर से तो मेरी मोहब्बत का भूत नहीं सवार हो गया तुम्हारे दिमाग पे? आरिश ने हुरैन के दिल पे चोट की। आरिश, हुरैन ने उसे गुस्से से घूरा। एक बार तुमसे भीख मांगी थी, गलती हो गई थी मुझसे। बार बार तुम जैसे कमज़ोर इंसान से भीख मांगने वाली नहीं हूँ मैं, वो भी अपनी मोहब्बत की। लिहाजा इस खुशफहमी से बाहर निकला। हुरैन नम होती आंखों को काबू करती संजीदगी से कह रही थी, जबकि इस बार आरिश के दिल में फांस सी चुभी थी। हमदान से क्या मसला है फिर तुम्हें? आरिश सीधा मुद्दे पे आया। वो कॉलेज में लास्ट ईयर उसके साथ छोटा सा पंगा हो गया था। वो मुझे धमकी देकर गया था कि मुझे ऐसे नहीं छोड़ेगा। मैं तो सब भूल गई थी, लेकिन अचानक साल बाद वो ऐसे वापस आ गया और मेरा रिश्ता भी हो गया उससे। दिल में एक खौफ बैठ गया है आरिश। हुरैन तफसील बताती रूहानसी हो गई थी। अच्छा तो ये बात है, लेकिन पहले क्यों नहीं बताया तुमने? ऐसी बातें छुपाने की नहीं होती हूँ। आरिश ने उसे डपटा ही तो था। अच्छा अब ज़्यादा मेरे अब्बा बनने की ज़रूरत नहीं है, मसले का हल बताओ। हुरैन ने उसकी डांट पर कान ना धरते हुए कहा। सोचते हैं कुछ। आरिश ने चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट सजाते कहा। हेलो हमदान। आरिश ने कुछ सोचते हुए हमदान को कॉल मिलाई थी और अब वो बालकनी में खड़ा उसकी बातें सुन रहा था। हेलो, हूज़ देयर? हमदान लैपटॉप पर तेज़ी से कुछ टाइप करते पूछ रहा था। आरिश है। आरिश ने दोस्ताना अंदाज में अपना तारुफ कराया। ओह आरिश, कैसे हो यार? हमदान भी मुस्कुराते हुए गोया हुआ। मैं ठीक हूँ, क्या कर रहे हो? मैं सोच रहा था डिनर साथ करते हैं। आरिश ने बेतकल्लुफ़ी से कहा। वाई नॉट, इससे अच्छा क्या होगा? हूर के बारे में भी जानने का मौका मिल जाएगा। हमदान के हुरैन को हूर कहने पे आरिश के दिल को कुछ हुआ था। हूर भी होगी ना साथ? हमदान की पुरजोश आवाज़ आरिश की समातों से टकराई। नहीं, हूर का क्या काम भला? मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता था अकेले में, इसलिए। आरिश का जुमला अधूरा रह गया था। ओह इट्स ओके, तुम प्लेस और टाइम टेक्स्ट कर दो, मैं आ जाऊँगा। हमदान ने उसे खुशनुमा अंदाज में जवाब दिया और साथ ही कॉल कट कर दी। वो दिसंबर की एक सर्द और खूबसूरत शाम, लॉन से उठती गुलाब और मोती की खुशबू हुरैन की सांसों को मुअत्तर कर रही थी। कभी वो किसी फूल की खुशबू फील करती, कभी किसी की। इतनी सर्दी हुरैन से बर्दाश्त ना होती थी, लेकिन जाने आज उसे सर्दी फील ही नहीं हो रही थी। वह तो आज जैसे दुनिया जहां से बेगानी हो रही थी। आरिश कब से बालकनी में खड़ा उसकी हर अदा नोट कर रहा था। कमर से नीचे जाते खुले सिल्की बालों में गुलाब का फूल तोड़ कर सजाती वो वाकई कोई हूर लग रही थी। वो कब से यूं ही मुस्कुराते हुए फूलों को देखती लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी। तभी जाने कब आरिश उसके ऐन पीछे आन खड़ा हुआ था। आरिश खुद भी नहीं जानता था कि उसे कौन सी कुव्वत यहाँ खींच लाई थी। हुरैन अंदर जाने को पलटी ही थी कि आरिश से उसकी टक्कर हुई। वो उसके सीने से जा लगी। जहाँ हुरैन बौखला कर पीछे हटी थी, वहीं आरिश को भी होश आया था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? हुरैन ने घबराहट छुपाते हुए उससे पूछा। मैं तो बस यहाँ से गुजर रहा था। आरिश ने बात बनाई। गुजर रहे थे या? हुरैन ने नज़रें चुराते कहा। आरिश ने उसकी अदा पे उसे गौर से देखा। हुरैन की आंखों में आज उसे अलग ही चमक महसूस हुई। लबों पर खूबसूरत मुस्कान मुसलसल उसके चेहरे का अहाता किए हुए थी। या का क्या मतलब? तुम कब से बातें अधूरी छोड़ने लग गई? मेरा मतलब है किसी को ढूंढ रहे थे क्या? वरना गुजरते हुए तुम्हारा रुख दूसरी तरफ होना चाहिए था। हुरैन ने उसकी आंखों में कुछ जांचना चाहा था। लगता है बंदरिया का दिमागी तवाज़ुन उलट चुका है, वो भी पूरी तरह। आरिश ने कहकहा लगाते उसका मजाक उड़ाया। तुम्हें कैसे पता? हुरैन भी हंस रही थी। अब तो आरिश को यकीन हो चुका था कि उसका दिमाग पलट चुका है। खुदा का वास्ता डरा क्यों रही हो? ना कोई तंज ना गुस्सा, खैर तो है?
आरिश को तशवीश हुई। बस ऐसे ही, हुरैन ने शर्माते हुए कहा, जिस पर आरिश अचानक ठिठका था। हूर, क्या हो गया है तुम्हें? ऐसे क्यों रिएक्ट कर रही हो यार? आरिश को हूर का यूँ शर्माना जहर और अजीब लगा था। आरिश, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। हुरैन ने नज़रें झुकाई उसी खूबसूरत मुस्कान के साथ कहा। हाँ हाँ कहो। आरिश उसकी बात जानने के लिए बेचैन हुआ। आरिश, मैं वो पल भर को रुकी। आरिश, मुझे किसी से मोहब्बत हो गई है, और पता है कब से? बल्कि मुझे तो खुद ही नहीं पता कब और कैसे, लेकिन मेरा दिल करता है मैं हर पल उसे देखूं, उसे महसूस करूं। मैं अपनी सारी लाइफ उसके साथ गुजारना चाहती हूं। वो एक्साइटेड होती आरिश को बता रही थी। आरिश, मेरा दिल करता है मैं उसका हाथ थाम कर झूमती रहूं। वो बच्चों की तरह कहती घूम रही थी। ब्लैक कलर का लॉन्ग फ्रॉक और चूड़ीदार पहने, बालों में सुर्ख गुलाब सजाए, वो इतनी दिलकश लग रही थी कि कोई भी उसका दीवाना हो सकता था। आरिश, और तुम्हें पता है, हुरैन खुशी से कही जा रही थी। हूर, मुझे किस लिए बता रही हो ये सब? आरिश तपा ही तो था, किसी और की मोहब्बत का इकरार वो उसके सामने धड़ल्ले से कर रही थी। अरे तुम्हें न बताऊं तो किसे बताऊं? आफ्टर ऑल तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो। और हूर की ज़बान को अचानक से ब्रेक लगी थी और एक पुरशौक निगाह आरिश पर डाली। और आरिश ने टटोलती नज़रों से उसे देखते पूछा। हुरैन ने एकदम आरिश का हाथ थाम लिया था। आरिश उसकी हरकत पर जैसे सकते में चला गया। आरिश, तुम ही तो हो मेरी मोहब्बत, मेरी दीवानगी, मेरा सब कुछ। वो दिल में बेशुमार अरमान लिए उसी दिलफरेब मुस्कान के साथ उसे कह रही थी, जबकि आरिश हैरान होता जैसे कहीं खो गया था। इतनी देर तक आरिश को खामोश देख हुरैन का दिल ज़ोर से धक धक करने लगा। आरिश, आई लव यू। हुरैन की आवाज़ उसकी समातों से टकराई थी। एक झटके से आरिश ने उसका हाथ झटक कर उसे खुद से दूर किया था। तुम वाकई में पागल हो चुकी हो। आरिश हकारत भरी नज़र से उसे घूरता कह रहा था। आरिश, वो हैरान खड़ी उसे यकटुक देखे गई। तुमने मोहब्बत कर ली मुझसे? वाह, बहुत एहसान कर दिया है ना। तुम जैसी बदतमीज़, बददिमाग और मगरूर लड़की की तरफ मैं देखना भी पसंद न करूँ। आरिश ने एक एक लफ्ज़ पे जोर देते कहा था। हुरैन के चेहरे से मुस्कान गायब हो चुकी थी। सर्दी से बर्फ़ होते सुर्ख गाल अब बुरी तरह आंसुओं से भीग चुके थे। आरिश, मेरी बात तो सुनो। हुरैन ने भीगी आवाज़ में कुछ कहना चाहा। जस्ट शट अप। जो लड़की यहाँ खड़ी मेरा हाथ पकड़कर बेशर्मी से इज़हार मोहब्बत कर रही है, कॉलेज में तो पता नहीं क्या क्या गुल खिलाती होगी। आरिश गुस्से से लाल आंखों से उसे घूरता उसके किरदार पे बात ले गया था। आरिश, मेरे बारे में इतनी घटिया सोच तुम्हारे दिमाग में आई भी कैसे? अब की बार हुरैन चिल्ला उठी थी। उसके तन बदन में आग लग गई थी। हाँ, तो और क्या कहूँ तुम जैसी बेशरम लड़की को? वो कहकहा लगाते तंजिया उसे कह रहा था। उसके अल्फाज हुरैन पे पत्थर की तरह बरसे थे। उसे लगा जैसे किसी ने उसे गहरी खाई में धक्का दे दिया हो। तुम जैसी लड़की मेरी मोहब्बत के काबिल हो ही नहीं सकती। नफ़रत हो रही है मुझे आज तुमसे। आरिश की आंखें शोले बरसा रही थी। बकवास बंद करो अपनी, समझे? हुरैन पूरी शिद्दत से चिल्लाई थी, जबकि आवाज़ अरुंधी हुई थी। नफ़रत? तुम जैसा शख्स तो किसी लड़की के प्यार के भी काबिल नहीं। मिस्टर आरिश ज़ियाफ़त अली, मुझे तुम जैसे घटिया इंसान से इस वक्त नफ़रत भी नहीं हो रही। मेरी नफ़रत के काबिल भी नहीं हो तुम, समझे? किसी काबिल नहीं हो तुम। वो चिल्लाते हुए कहती, आंखें रगड़ती अंदर भागी थी, जबकि आरिश वहीं सुन खड़ा हूर के अल्फाज सोचता रह गया था। आरिश भाई। अशर आरिश को पुकारता उसके रूम में चला आया। वो जो बालकनी में खड़ा बीता माजी याद कर रहा था, नम आंखों को साफ करता अंदर आ गया। हाँ बोलो अशर, उसने बेड पे बैठते कहा। हुरैन आप ही कह रही हैं आपने डिनर पे जाना है ना, तैयार हो गए? अशर ने उसके हुलिये पे निगाह दौड़ाते कहा। हाँ बस होने लगा था रेडी। आरिश जवाब देता वार्डरोब से शर्ट निकालने लगा। हुरैन आप ही ने कहा है उस आग के गोले को कह दो लेट ना हो, टाइम से पहले ही चला जाए। अशर ने आग के गोले पर जोर देते हुए दांत निकालते हुरैन का पैगाम पहुंचाया। तुम्हारी बत्ती सी ज़्यादा नहीं बाहर आ रही, लगता है तोड़नी पड़ेगी। आरिश ने उसे खूंखार नज़रों से घूरी अनायत फरमाई। अरे आप तो बुरा ही मान गए, जा रहा हूँ मैं। आग के गोले? अशर उसे दांत निकाले चिढ़ाता बाहर की तरफ दौड़ा। रुक, बताऊँ तुझे? आरिश भी उसके पीछे भागता हुआ लाउंज में आ गया। अरे आप ही मम्मा बचाओ,
صوفے کے ارد گرد گھومتا اشر دانت نکالے مدد کی اپیل کرتا لون کی طرف بھاگا۔ بچ کے کہاں جائے گا آج تو، خبر لیتا ہوں تیری۔ عارش بھی اس کے پیچھے پیچھے تھا، غصے میں لون کی طرف لپکتا۔ سامنے سے آتی حورین اسے دکھائی نہ دی اور ان کی زوردار ٹکر ہو گئی۔ اندھے ہو گئے ہو یا جان بوجھ کے گھٹیا حرکتیں ہو رہی ہیں؟ حورین اپنا ماتھا دباتی غصے سے اسے گھور رہی تھی، جبکہ عارش بس اس کے جملے پہ اسے حیرت سے دیکھے گیا۔ سوری، عارش کہتا تیزی سے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ شکر ہے یار آ گئے ہو، میں تو سمجھا تھا مجھے انوائٹ کر کے خود بھول گئے ہو۔ حمدان نے عارش سے مصافحہ کرنے کے بعد مسکراتے ہوئے کہا۔ عارش نے اسے ایک پل کو غور سے دیکھا تھا۔ خوبصورت پرسنالٹی کا مالک یہ وجیح شخص واقعی حور کے قابل تھا۔ بس یار ٹریفک کا تو پتہ ہے تمہیں، اور سناؤ کیسے ہو؟ عارش نے پوچھا۔ بہت خوش، حمدان نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ ادھر ادھر کی باتوں کے بعد عارش نے مدعے پہ آنے کا سوچتے ہی بات کر دی۔ حمدان، تم حورین کو پسند تو کرتے ہو نا؟ عارش کے سوال پر حمدان پل بھر کو چونکا۔ سچ پوچھو تو حورین میری ماما اور بابا کی چوائس ہے، لیکن حورین کو دیکھنے کے بعد میرا دل مجبور ہو گیا ہے۔ آئی ایم لکی۔ حمدان نے اپنے دل کا حال بتایا۔ اس کے آخری جملے نے عارش کے دل پہ چوٹ کی۔ یس یو آر۔ حورین نے بتایا تھا اس کے کالج میں چھوٹا سا مس ہیپ ہو گیا تھا، وہ اس کے لیے بہت شرمندہ ہے۔ عارش نے اس سے اگلوانے کو بات بنائی۔ حورین کے ساتھ اس کے کالج میں؟ حمدان نے ناسمجھی میں پوچھا۔ ایسا کچھ نہیں ہوا کیا؟ عارش نے اسے حیرت سے دیکھا۔ نہیں، مجھے تو ایسا کچھ یاد نہیں۔ ایون حورین کو فرسٹ ٹائم میں نے اسی دن دیکھا تھا جس دن ہم پرپوزل لائے تھے، تبھی اپنا دل ہار بیٹھا تھا۔ حمدان نے دل پہ ہاتھ رکھتے ہوئے ڈرامائی انداز میں کہا۔ دونوں کافی دیر باتیں کرتے رہے تھے۔ مجھے تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا، اتنی جلدی سب کیسے ہوگا؟ شائستہ بیگم نے سب کو چائے سرو کرتے فکر مندی سے کہا۔ اتنے کم دن رہ گئے ہیں، کیسے ہوں گے سارے انتظامات؟ میں تو خود پریشان ہوں۔ غضنفر علی بھی متفکر تھے۔ سب ہو جائے گا غضنفر بھائی، آپ اتنے فکر مند نہ ہوں۔ ضیافت علی نے چائے کا کپ ٹیبل سے اٹھاتے ہوئے انہیں تسلی دی۔ حورین نے الگ خود کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، سب سے بہت ناراض ہے۔ بھلا اتنی جلدی بھی کیا تھی بھائی صاحب؟ کم از کم سٹڈیز کمپلیٹ ہونے کا وقت ہی لے لیتے۔ ثانیہ بیگم نے ماتھے پہ بل ڈالے شکوہ کیا۔ لو جی، تم پھر سے شروع ہو جاؤ۔ پچھلے 10 دنوں میں 10,000 بار یہ بات دہرا چکی ہو۔ پہلے ہی بھائی بھابھی فکر مند ہیں۔ ضیافت علی نے مسکراتے ہوئے بیگم سے کہا۔ کہہ تو ٹھیک رہی ہیں بھابھی، اتنی جلدی کیسے اتنی بڑی ذمہ داری اٹھائے گی میری حور؟ شائستہ بیگم مزید متفکر ہوئی۔ ارے بھابھی، وہ کوئی بیکورڈ فیملی تو ہے نہیں کہ جاتے ہی حورین پر گھر کے کام کاج کی ذمہ داری ڈال دیں گے۔ ضیافت علی نے انہیں تسلی دینے کو کہا، جبکہ دل تو اپنا بھی پریشان تھا۔ گھر کی اکلوتی بیٹی ہونے کی وجہ سے حورین چاچو چاچی کی بھی جان تھی۔ حمدان سے ملاقات کے بعد عارش کو تسلی ہو گئی تھی کہ حمدان کو کچھ یاد نہیں ہے اور حورین ایسے ہی ڈر رہی ہے، جبکہ حورین کا خوف جوں کا توں تھا۔ ادھر عارش سے ملاقات کے اگلے ہی دن حمدان کی فیملی شادی کی ڈیٹ فکس کر کے جا چکے تھے۔ حورین کا احتجاج کسی کام نہ آیا، مجبوراً اسے سب کے فیصلے کے آگے سر خم کرنا پڑا۔ عارش نے اسپیشلائزیشن کے لیے لندن میں اپلائی کر رکھا تھا اور اس کے جانے کا پروانہ اسے مل چکا تھا۔ حورین کی شادی کے اگلے دن اس نے روانہ ہونا تھا۔ شادی کی تیاریاں مکمل ہو چکی تھی۔ آج حورین نے شادی کا جوڑا لینے جانا تھا۔ وہ روم میں ریڈی ہو کر بیٹھی حمدان کی ماما کا انتظار کر رہی تھی جب شائستہ بیگم نے اس کا روم نوک کیا۔ آ گئی حمدان کی ماما؟ اس نے شائستہ بیگم کو دیکھ کر اٹھتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹا، حمدان کی ماما تمہارا بوتیک میں ہی ویٹ کر رہی ہیں، حمدان آیا ہے لینے، جلدی سے آ جاؤ۔ شائستہ بیگم مسکراتے ہوئے کہتی جانے کو مڑی تھی۔ ماما، لیکن حمدان کیوں؟ حورین نے گھبراتے ہوئے کہا۔ ارے میری بچی، ہونے والا شوہر ہے تمہارا، اور گھبراؤ نہیں، اچھا لڑکا ہے، اسی لیے اجازت دی ہے، آ جاؤ چلو۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے ساتھ ہی باہر لے آئی تھی۔ السلام علیکم۔ حورین کو پرشوق نگاہوں سے دیکھتے حمدان اسے سلام کرتے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وعلیکم السلام۔ حورین نے اس کی نظروں کو خود پر محسوس کر کے نظریں جھکائے جواب دیا۔ خیال سے جانا۔ جاتے ہوئے شائستہ بیگم نے تاکید کی۔ وہ باہر آئی تو حمدان چہرے پہ مسکراہٹ سجائے اس کے لیے فرنٹ ڈور کھولے کھڑا تھا۔ وہ جو لیمن اینڈ آف وائٹ شلوار قمیض کے ساتھ ٹی پنک دوپٹہ سر پہ ٹکائے، ہاف کیچر بالوں میں سے آزاد ہوتی لٹوں کو کان کے پیچھے سرکاتی گھبراتی ہوئی چلی آ رہی تھی، اسے یوں کھڑا دیکھ حیران ہوئی۔
پھر جلدی سے کار میں بیٹھ گئی، جبکہ ہمدان نے حورین کے سراپے کو آج بہت غور اور محبت سے دیکھا تھا۔ شاپنگ کے دوران بھی ہمدان کی نظریں حورین کو کنفیوز کرتی رہی تھیں۔ شاپنگ کے بعد ہمدان کی مما تو فوراً گھر چلی گئی تھی، جبکہ ہمدان اس کے لاکھ انکار کے باوجود ڈنر پر لے آیا تھا۔ اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو حور؟ ہمدان نے اسے شرارت بھری نظروں سے دیکھتے کہا۔ نہیں تو میں تو نہیں گھبرا رہی، حور نے کانپتے ہاتھوں کو گود میں رکھ کر خود کو نارمل ظاہر کرتے کہا۔ کھانا آتے ہی دونوں کھانا کھانے لگے۔ حورین چاہتی تھی جلد از جلد گھر چلی جائے۔ تمہارے ہاتھ بہت خوبصورت ہیں، خاص کر کے یہ رائٹ والا۔ ہمدان نظریں اس کے ہاتھوں پہ جمائے شرارت سے کہہ رہا تھا۔ جی یہ والا کیوں؟ حورین کو اس کی بات پر حیرت ہوئی۔ اس لیے کیونکہ اس پر یہ جو کالا تل ہے یہ اس ہاتھ کو اور پرکشش بنا رہا ہے۔ ہمدان کے انداز پہ حورین نے جھینکتے ہوئے ہاتھ گود میں رکھ لیے۔ اس کی اس ادا پہ ہمدان کہا لگا کے ہنس دیا۔ بھلا کوئی ہاتھوں کی تعریف بھی کرتا ہے؟ اور کچھ خوبصورت نہیں کیا؟ ہاں، وہ دل ہی دل میں سوچتی منہ بنا کر رہ گئی۔ حورین شاپنگ سے لوٹی تو آرش صحن میں ہی ٹہلتا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اتنا ٹائم کیوں لگ گیا؟ ایسا کیا لینے لگ گئی تھی؟ آرش نے ٹٹولتی نظروں سے پوچھا۔ ایک بات بتاؤ، تم نے میری چوکیداری کب سے شروع کر دی ہے؟ میں جب جاؤں جب آؤں تمہیں اس سے مطلب نہیں ہونا چاہیے، حورین نے بھنائے ہوئے لہجے میں کہا اور اندر کی طرف جانے لگی۔ حور مجھے کچھ بات کرنی ہے۔ آرش کے لہجے سے بے بسی صاف جھلک رہی تھی۔ ہاں مجھ سے بات کرنی ہے؟ واہ، حورین نے کہا لگایا جیسے آرش نے کوئی جوک سنایا ہو۔ مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی تمہیں سمجھنے میں، اس کا اندازہ مجھے اب ہوا ہے۔ آرش کے لہجے میں بلا کی سنجیدگی تھی۔ غلطی؟ خیر تو ہے، لگتا ہے آج کچھ زیادہ ہی مذاق کے موڈ میں ہو آگ کے گولے، حورین نے لاپرواہی سے کہا۔ حور ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ میں نے کیسے اتنا غلط سمجھا تمہیں اس دن؟ میں بھی تم سے اپنی محبت کا اقرار کرنے آیا تھا، لیکن جب تم نے خود سے کہا تو مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آیا۔ میں کیسے اتنا اوور ریاکٹ کر گیا؟ وہ جیسے اپنی صفائی پیش کر رہا تھا۔ ہاں مسٹر آرش، آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ آپ کیسے مجھ جیسی گھٹیا لڑکی سے محبت کر سکتے ہیں؟ حورین نے لفظ چبا کے گھٹیا پہ زور دیتے کہا۔ حور میں بہت شرمندہ ہوں یار، پلیز مجھے ایک موقع دے دو، آرش نے التجا کی۔ تم وہی ہو نا جو کل میری محبت کا منکر تھا، آج کیسے مجھ سے محبت ہو گئی؟ اچھی طرح سمجھتی ہوں میں تمہیں، میری شادی کیا ہو رہی ہے تمہیں آنکھ لگ گئی؟ تم تو ابھی بھی خوش فہمی میں ہوگے کہ میں تم سے محبت کرتی ہوں۔ محبت؟ میں بہت خوش ہوں ہمدان کے ساتھ۔ آج تم نے یہ بکواس کرتی ہے، دوبارہ مجھ سے ایسی فضول بکواس کی تو اچھا نہیں ہوگا۔ حورین اسے غصے سے گورتی کہہ رہی تھی۔ حور، میں نے ہر پل تم سے محبت کی ہے، پلیز ایسا مت کرو، میں بہت شرمندہ ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ جو کیا اس کے بعد سے خود کو کوستا ہوں دن رات، آرش افسردگی سے کہہ رہا تھا، جیسے اگر حورین نہ مانی تو اس کا دم گھٹ جائے گا۔ اچھا واقعی؟ تم نے جتنی تکلیف مجھے دی ہے نا، تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ شکل گم کرو اب اپنی، حورین غصے سے کہتی اندر کی جانب بڑھ چکی تھی، جبکہ آرش اسی جگہ اسی طرح دل شکستہ کھڑا تھا جہاں سال پہلے تھا۔ بس فرق یہ تھا کہ اس روز دل آرش نے توڑا تھا اور آج حورین حساب برابر کر گئی تھی۔ سب کو جلدی میں شاپنگ دکھاتے تھک گئی ہوں کا بہانہ کرتی حورین اپنے روم میں آ گئی۔ غلطی؟ احساس ہو گیا آرش؟ تمہیں کیا پتا کتنا روئی تھی، کتنا تڑپی تھی تمہاری محبت کی التجا، کس دل سے کی تھی تم سے، کتنے دن لگے تھے ہمت کرنے میں، تمہارے یوں بے دردی سے دھتکارے جانے کے بعد خود کو سنبھالنے میں۔ میں نے کس آس سے تمہارے سامنے اپنے دل کا حال رکھا تھا، اور تم نے کیا کچھ نہ کہا۔ ہاں میں نے پہل کر دی تھی تو ہم کوئی غیر تو نہ تھے۔ کتنی خوش تھی اس دن، میں اپنا سمجھ کر تم سے کہہ دیا، اور تم نے یوں ایک پل میں مجھے میری ہی نظروں میں گرا دیا، ایسے بیگانہ کر دیا جیسے مجھے جانتے تک نہ تھے۔ میں نے تم جیسے انسان سے کیسے محبت کر لی تھی؟ باہر میں جاؤ اب تم۔ ہاتھ میں پہنا بریسلیٹ اتار کر ڈریسنگ ٹیبل پہ زور سے پھینکتے وہ خود سے باتیں کر رہی تھی۔ غصے سے آنسو ندی کی طرح بہے جا رہے تھے۔ ارے ماشاءاللہ، بہت پیاری لگ رہی ہے، میری بچی کسی کی نظر نہ لگے۔ شائستہ بیگم حورین کے ہال پہنچتے ہی دیکھ نظر اتارنے لگی تھی۔ وہ رچ ریڈ اینڈ گولڈ ایمبرائڈرڈ لہنگے میں رچ ریڈ
نفاست سے دوپٹہ سر پہ ٹکائے بہت خوبصورت دلہن لگ رہی تھی۔ اس دن کے بعد سے عارش اور حورین کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی تھی۔ عارش اس کی نظروں سے چھپتا رہتا تھا۔ بارات آ چکی تھی۔ ہمدان بھی دلہے کے روپ میں بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ حورین نے کن اکھیوں سے ہمدان کی وجاہت کو سراہا تھا، جبکہ ایک خوف اس کے دل میں اب بھی موجود تھا۔ بارات کا فنکشن بہت اچھے سے گزر گیا۔ حورین اور ہمدان کی جوڑی کو ہر شخص نے رشک بھری نگاہ سے سراہا تھا۔ عارش ان میں سب سے آگے تھا۔ بیٹا اب آپ ریلیکس ہو جائیں، میں بھی اپنے روم میں چلتی ہوں، ہمدان کی ماما کہتی روم سے نکل گئی۔ کچھ ہی دیر بعد ہمدان روم میں داخل ہو چکا تھا۔ اسے روم میں انٹر ہوتا دیکھ حورین کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئیں۔ ہمدان چلتا ہوا حورین کے بالکل سامنے آ بیٹھا۔ یو نو حور، میں نے آج سے پہلے اتنی خوبصورت لڑکی کبھی نہیں دیکھی۔ ہمدان کا انداز ایسا تھا جیسے اپنی قسمت پہ رشک کر رہا ہو۔ حورین کی نظریں شرم سے مزید جھکی تھی، اور پتہ ہے اتنے خوبصورت ہاتھ دنیا میں شاید کسی کے بھی نہیں۔ ہمدان نے محبت سے حورین کا دایاں ہاتھ تھامتے ہوئے کہا۔ حورین کو اس کی یہ بات عجیب لگی۔ پوچھو کہ نہیں کیوں؟ ہمدان پھر گویا ہوا۔ حورین کو لگا جیسے کسی نے سر پہ بوم گرایا ہو۔ کیوں؟ حورین نے بلا کے ہمت کر کے پوچھ ہی لیا۔ کیونکہ اس ہاتھ سے مجھے زندگی میں پہلی بار کسی نے تھپڑ مارا تھا۔ ہمدان نے حورین کے ہاتھ پہ گرفت مزید سخت کرتے ہوئے کہا۔ انداز کاٹ کھانے والا تھا۔ جی؟ حورین نے ہمدان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا۔ جی، اسی ہاتھ سے تھپڑ مارا تھا نا مس حورین غضنفر؟ وہ چہرے پہ طنزیہ مسکراہٹ سجائے پوچھ رہا تھا۔ آپ نے تو عارش سے کہا تھا کہ آپ کو یاد نہیں؟ مجھے معاف کر دیں پلیز۔ حورین حیرت کے مارے روحان سی ہو کر التجا کر رہی تھی۔ ارے تم تو رونے لگی۔ تھپڑ مارتے ہوئے کیوں نہیں سوچا؟ کاش انجام سوچ لیتی تو آج ایسا نہ ہوتا۔ چلو بتاؤ کیوں مارا تھا تھپڑ، وہ بھی پورے کالج کے سامنے؟ ہمدان بالکل نارمل انداز میں پوچھ رہا تھا۔ وہ مجھ سے غلطی۔ حورین کے آنسو ٹپ ٹپ بہہ رہے تھے۔ اس سے صرف اتنا ہی کہا گیا، میں نے کہا تھا نا حورین، یہ تم نے اچھا نہیں کیا۔ اب تمہیں پتہ چلے گا کہ تھپڑ کیسے مارا جاتا ہے، وہ بھی بلا وجہ۔ ہمدان کی بات پہ حورین کا تو جیسے سانس ہی رک گیا تھا۔ ہمدان کا اٹھا ہاتھ دیکھ کر آنکھیں بند کیے وہ چلا رہی تھی۔ نہیں پلیز نہیں۔ اس کا اٹھا ہاتھ دیکھ کر حورین کی تو جان ہی نکل گئی تھی۔ آنکھیں میچے ہاتھ چہرے کے آگے کیے وہ خوف سے روتے ہوئے چلا رہی تھی۔ نہیں پلیز نہیں۔ اس کی یہ حالت دیکھ جہاں ہمدان کو راحت کا احساس ہوا وہیں اس کی ہنسی بھی چھوٹ گئی۔ وہ اپنا ہاتھ حورین کے ہاتھ پہ تالی بجانے کے انداز میں مارتا کہکہا لگاتا ہنسے جا رہا تھا۔ ہاں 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 حور ڈیئر کیا ہوا؟ ہمدان کے کہے مزید بلند ہوتے جا رہے تھے، جبکہ حور مارے خوف کے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ یہ ایسے کیوں بہیو کر رہے ہیں؟ یا اللہ، کیا ہونے والا ہے میرے ساتھ؟ حورین دل ہی دل میں اللہ کو یاد کرتی ٹسمے بہانے میں مصروف تھی، جبکہ اب ہمدان کو اس کی حالت دیکھ کر شاید اس پہ ترس آ ہی گیا تھا۔ ہر ہاتھ کسی کے گال پہ بجنے کے لیے نہیں اٹھتا مائی ڈیئر وائف۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتا ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ حورین کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ وہ اچھی طرح محسوس کر سکتا تھا۔ یہ خوبصورت ہاتھ نہ اٹھتا تو شاید تمہیں حاصل کرنے کی چاہ بھی میرے دل میں نہ جاگتی۔ ہمدان نے حورین کی ہتھیلی پہ بوسے دیتے ہوئے کہا۔ حورین ناسمجھی کی حالت میں اسے دیکھنے لگی۔ ارے میری حور جیسی وائف، میں ان بے غیرت مردوں میں سے نہیں جو عورت پر ہاتھ اٹھا کر بدلہ لینے کو کارنامہ سمجھتے ہیں۔ بس ایک چھوٹا سا شکوہ ہے۔ حور آخر میری غلطی کیا تھی؟ بندہ پوچھ ہی لیتا ہے پہلے کہ مسٹر، مجھے ہیروئن کی طرح تھپڑ مارنے کا بہت شوق ہے، کس وجہ سے ماروں؟ ہمدان اس کی انگلیوں کو چھیڑتا ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ اس کے اس انداز پہ حور کے چہرے پہ بھی اب ہنسی بکھری تھی۔ دل چاہا تھا اس لمحے وہ ہمدان پہ جان نچھاور کر دے۔ پتہ بھی ہے تمہیں کتنی آوازیں لگائی تھیں میں نے، جب تم نے نہیں سنا تو مجبوراً تمہیں روکنے کے لیے ہاتھ پکڑنا پڑا۔ حورین اب بھی ناسمجھی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ لیکن مجھے کیوں روکنا چاہتے تھے آپ؟ نظروں میں حیرت اور بے پناہ محبت لیے وہ پوچھ رہی تھی۔ ہائے، اب اس ادا اور قاتل نظروں کے وار کرتی پوچھو گی تو بندہ یہیں فوت ہو جائے گا۔ ہمدان نے اس کو مزید قریب کرتے شرارت سے کہا۔ کیسی فضول بات کی ہے ہمدان؟ حور کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ وہ اسے گھور کر رہ گئی۔ اچھا سوری، ایسے تو نہ دیکھو اب۔ ہمدان کان پکڑتے کہہ رہا تھا۔ تمہیں یاد ہے اس دن تم کچھ بھول گئی تھی یا تم سے کچھ گر گیا تھا؟
ہمدان کے پوچھنے پر حورین دماغ پہ زور ڈال کر سوچنے لگی۔ نوٹس؟ میرے نوٹس ایگزامز میں 2 دن رہتے تھے اور میرے نوٹس؟ حورین نے جملہ ادھورا چھوڑ دیا۔ شرمندگی کے مارے اس کی نظریں خود ہی جھک گئی تھیں۔ جی ہاں مسز حورین ہمدان افندی، میں آپ کو وہی نوٹس دینے آیا تھا جو آپ کوریڈور میں غلطی سے بھول گئی تھیں۔ ہمدان نے تفصیل بتائی۔ اف خدایا، آئی ایم سوری ہمدان، مجھے سچ میں پتہ نہیں تھا، میں ڈر گئی تھی، کبھی کسی نے ایسی حرکت نہیں کی تو سوری۔ حورین شرمندگی سے اپنی غلطی کا اعتراف کر رہی تھی۔ ہے تم سے کسی نے کہا ہے سوری کرنے کو؟ ہاں بے وقوف لڑکی، اس دن مجھے تمہارے تھپڑ کی وجہ سے تم سے عشق ہو گیا تھا۔ میرے دل نے ضد لگا لی تھی کہ بس یہی بندی جچے گی ہمدان افندی کے ساتھ جو اپنی حفاظت کرنا جانتی ہے۔ ہمدان اس کی پیشانی کو چومتا فخر سے کہہ رہا تھا۔ حورین کا چہرہ شرم سے لال ہوا اور دل ایک دم سے مطمئن۔ ہمیشہ ایسے ہی اپنی حفاظت کرنا مسز حورین ہمدان افندی۔ اس کے گال کو چھیڑ کر کہتے وہ حورین کو گلے لگائے اسے محسوس کر رہا تھا۔ حورین کی آنکھوں سے اللہ کا شکر ادا کرتے آنسو بہہ کر ہمدان کے سینے میں جذب ہو رہے تھے۔ رات کی خوبصورت چمک، چاند اور جھلملاتے تارے دونوں کی محبت کے گواہ بن گئے تھے۔ عارش اپنے پیکنگ میں مصروف تھا۔ ثانیہ بیگم رو رو کے اپنا برا حال کر چکی تھی۔ ابھی تو حورین کو رخصت کیا ہے، اب تم بھی جا رہے ہو، میں کیسے رہوں گی تمہارے بغیر؟ ثانیہ بیگم کے آنسو عارش کے دل پہ گر رہے تھے۔ آسان تو اس کے لیے بھی نہ تھا، فیملی کے بغیر کبھی شہر سے باہر تک تو گیا نہیں تھا، پھر یہ تو پردیش جانے کی بات تھی۔ در حقیقت تو اس نے یہ فیصلہ حورین کو بلانے کے لیے کیا تھا۔ ماما پلیز، اگر آپ ایسے کریں گی تو میں کیسے جا سکوں گا؟ عارش ماں کو گلے سے لگاتا کہہ رہا تھا۔ اس کی اپنی آنکھیں چھلک گئی تھیں۔ ٹھیک تو کہہ رہی ہیں، ہم سے مشورہ کیے بغیر تم نے اتنا بڑا فیصلہ کر کیسے لیا؟ شائستہ بیگم بھی افسردہ تھی۔ ضرور حورین کو بتایا ہوگا اس نے، لیکن حورین کو دیکھیں اتنی پکی تھی، برہق تک نہ لگنے دی۔ غضنفر صاحب الگ صدمے میں تھے۔ 3 ہی تو بچے تھے گھر میں، ان سے ہی گھر کی رونق تھی۔ حورین کے جانے سے پہلے ہی گھر ویران ہو گیا تھا، اور اب عارش؟ چاچو پلیز سمجھے نا، فیوچر بنانے کے لیے یہ ضروری تھا۔ پھر 2 سال کی ہی تو بات ہے، وقت پر لگاتا اٹھ جائے گا۔ عارش نے سمجھانے کی اپنی سی کوشش کی۔ تم پیکنگ کرو بیٹا، پریشان نہ ہو۔ بھابھی آپ بھی ہمت کریں، ایسے رو رو کر بیٹے کو رخصت کریں گی تو بچے کا دل بھی پریشان رہے گا۔ شائستہ بیگم نے ہی دل کڑا کر کے سب کو سمجھایا۔ عارش بھائی آپ چلے جائیں گے تو میں آگ کا گولا کسے کہوں گا؟ اشر نے معصومیت سے کہا تو سب کے چہرے پہ ہنسی آ گئی۔ ادھر آ تجھے بتاتا ہوں۔ عارش اس کے پیچھے دوڑا۔ اشر تھوڑا آگے جا کر خود ہی رک گیا اور عارش کے گلے لگ کر رونے لگا۔ عارش بھائی آپ نہ جائیں پلیز، مجھے آپ کی بہت یاد آئے گی۔ اشر چھوٹے بچے کی طرح رو رہا تھا۔ ارے تم حورین کی طرف چلے جایا کرو، 2 سال کی ہی بات ہے، چپ کرو بس، چلو اندر۔ عارش اشر کو خاموش کراتا اندر کی طرف چل دیا۔ اس لمحے اسے حورین کی یاد شدت سے آئی تھی، اور وہ تو جانتی تک نہ تھی کہ عارش لندن جا رہا ہے۔ تم حورین کے ولیمے کے نیکسٹ ڈے کا بھی پلان کر سکتے تھے ویسے۔ ضیافت علی نے عارش کو ڈپٹا۔ ہاں اور کیا، اب لوگ الگ 1000 سوال کریں گے۔ ثانیہ بیگم بھی خفا ہوئی۔ ارے یار لوگوں کی ٹینشن چھوڑیں، اب تو فلائٹ کا ٹائم ہونے والا ہے، 4 بجے نکلنا ہے میں نے۔ عارش نے مسکراتے ہوئے کہا اچھا ابھی تو 3 گھنٹے ہیں، ہم حورین آپ ہی کو بلا لیتے ہیں۔ اشر نے اپنا آئیڈیا پیش کرتے توپوں کا رخ اپنی جانب کیا۔ لو ان کی سن لو، بالکل ہی کوئی عقل سے پیدل اولاد ملی ہے ہمیں۔ ضیافت صاحب نے اشر کو گھوری سے نوازتے کہا ٹھیک کہہ رہے ہیں، ایک نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ لندن جانے کا فیصلہ کر لیا، اور دوسرے موصوف کو عقل ہی نہیں کہ بہن ابھی چند گھنٹے پہلے رخصت ہو کے اپنے سسرال گئی ہیں، بلا لیتے ہیں۔ ثانیہ بیگم نے کھا جانے والی نظروں سے دیکھتے اشر کی کلاس لیتے عارش کو بھی کوسا۔ بھئی میں نے ایسا کیا کہہ دیا؟ اشر نے عزلی لاپرواہی سے کہا۔ تم تینوں میں صرف میری حورین ہی عقل مند تھی بس۔ ثانیہ بیگم نے فخریہ کہا۔ اچھا بس کرو اب جلدی سے سب سمیٹو تم۔ ضیافت علی نے حکم صادر کیا تو عارش تیزی سے ہاتھ چلاتا پیکنگ مکمل کرنے لگا۔ حور اٹھ جاؤ، نماز کا وقت نکل جائے گا۔ حورین کے چہرے سے بال ہٹاتے ہوئے ہمدان اسے پیار سے کہتا جگا رہا تھا۔ ہمدان کے محبت بھرے انداز نے حور کو فوراً اٹھنے پہ مجبور کر دیا تھا۔ نماز کی پابند تو وہ تھی ہی، لیکن یہ جان کر کے ہمدان بھی نماز کا پابند ہے، اس کا دل مطمئن ہوا تھا۔ دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے وہ نماز کے لیے اٹھ چکی تھی۔
हमदान मस्जिद से नमाज पढ़ के लौटा तो हुरैन बालकनी में जाए नमाज पे बैठी सूरह यासीन की तिलावत कर रही थी। ठंडी हवा उसकी सांसों को मुअत्तर कर रही थी। हुरैन को शुरू से ही बालकनी में खुले आसमान के नीचे बैठकर फजर पढ़कर सुकून मिलता था। हमदान भी चुपके से हुरैन की खूबसूरत आवाज़ में तिलावत सुनने उसके पास ही आ बैठा। हुरैन जब तिलावत कर चुकी तो उसने मुस्कुराकर हमदान को देखा, जो उसी को पुरशौक नज़रों से देख रहा था। ऐसे क्या देख रहे हैं? हुरैन ने मुस्कुराते हुए पूछा। नमाज की तरह दुपट्टा ओढ़े वो बहुत पाकीज़ा लग रही थी। देख नहीं रहा, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि उसने मुझे तुम जैसी बीवी से नवाजा। मैं हमेशा सोचता था अगर मुझे कोई ऐसी लड़की मिल गई जो अल्लाह की इबादत से दूर हुई तो मैं क्या करूँगा। थैंक यू हूर, तुमने मुझे दुनिया का खुशकिस्मत तरीन इंसान बना दिया। अल्लाह ने मुझे मेरी हूर दुनिया में ही अता कर दी। हमदान मोहब्बत से उसे अपने साथ लगाता कह रहा था। कितनी हसीन शुरुआत थी उनकी ज़िंदगी की। आरिश के जाते ही घर में खामोशी ने डेरा डाल लिया था। सबके दिल में उदासी ने अपना बसेरा कर रखा था। हुरैन के लिए नाश्ता ले जाने की तैयारी भी इंतहाई खामोशी से की गई। सबको यही लग रहा था कि हुरैन आरिश के इस फैसले से आगाह थी और फिर भी उसने सबसे इतनी बड़ी बात छुपाई। हुरैन बेटा, जल्दी से रेडी होकर नीचे आ जाएं, आपकी फैमिली आ चुकी है, मम्मा नॉक करती कह रही थी। हुरैन ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला। जी आंटी, मैं रेडी हूँ, बस हमदान चेंज कर लें, 2 मिनट में आई। खूबसूरत मुस्कान सजाए वो कह रही थी। हमदान की मम्मा को अपनी बहू पे बेहद प्यार आ रहा था। हमदान की फरमाइश पे हुरैन ने टी पिंक फ्रॉक पहना था, जिसके गले और स्लीव्स पे गोल्ड कलर में दबके का काम नफासत से किया हुआ था। खुले बालों के साथ कानों में झूलते झुमके और शानों पर सलीके से लिया दुपट्टा, साथ ही हमदान की मोहब्बत का रंग हुरैन को आज हद से ज़्यादा खूबसूरत बना गया था। शौहर की सच्ची मोहब्बत हासिल हो तो हर बीवी इतनी ही दिलकश और खूबसूरत लगती है जितनी हुरैन लग रही थी। बहुत प्यारी लग रही हैं आप, हमदान की मम्मा ने प्यार से कहते हुरैन के सर पे हाथ रखा। वॉशरूम से निकलते हमदान की शौक नज़रें खुद पर महसूस करते ही हुरैन मारे हया के झींप गई। अच्छा जल्दी से आ जाएं सब, आप दोनों का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, हमदान की मम्मा कहती जा चुकी थी। नीचे लाउंज में बैठे सब लोग आपस में बातें करने में मसरूफ़ थे। हमदान के घर से तमाम गेस्ट जा चुके थे, बस उसकी फुप्पो और उनकी बेटी फ़ीहा रुक गए थे। शुक्र है आप ही आ गई, हमदान और हुरैन को सीढ़ियों से उतरता देख अशर ने खड़े होते खुशी से कहा, जबकि पास बैठी फ़ीहा ने हुरैन को नफ़रत भरी निगाहों से नवाजा था। कैसी है मेरी बेटी? गजनफर साहब ने हुरैन को गले लगाते हुए प्यार से कहा। मैं ठीक हूँ बाबा, हुरैन ने भी मुस्कुराते जवाब दिया। सबसे मिलने के बाद हुरैन हमदान के साथ बैठने ही लगी थी कि फ़ीहा उससे पहले हमदान के पास आकर बैठ गई। हुरैन उसकी यह हरकत देखकर पल भर को ठिठकी और हमदान को देखकर रह गई। हमदान अलग शौक में था, लेकिन हुरैन इग्नोर करती अपनी मम्मा के साथ ही बैठ गई। चाची आरिश नहीं आया? हुरैन ने मतलाशी नज़रों से लाउंज का जायज़ा लेते कहा। यह आरिश कौन है जिसका आपको इतनी बेसब्री से इंतज़ार था? इससे पहले कि सानिया बेगम कोई जवाब देती, फ़ीहा ने तंजिया कहते टांग अड़ाई। दिमाग ठीक है? ये किस अंदाज में बात की है तुमने? तमीज़ भूल आई हो कहीं? हमदान का पारा अचानक से हाई हुआ था। वो मैंने तो ऐसे ही पूछ लिया। हमदान के बदलते तेवर देखकर वो हड़बड़ा गई थी। भाभी है तुम्हारी, समझ आई? आइंदा ये अंदाज मैंने सुना तो अंजाम खुद देखोगी। मम्मा नाश्ता लगवाएं, और ख्याल रहे टेबल पर आउटसाइड्स अलाउड नहीं है, सो हमारी फैमिली के अलावा मुझे कोई न दिखे। हमदान 2 टोक अंदाज में कहता उठ खड़ा हुआ था। हूर चलो हम डाइनिंग रूम में ही चलते हैं, बल्कि सब वहीं चलकर बातें करते हैं, क्या ख्याल है बाबा? हमदान प्यार से हुरैन का हाथ थामते मुस्कुराते हुए कह रहा था। अपनी बेटी के लिए हमदान की मोहब्बत देखकर गजनफर साहब की आंखें नम हुई थी और दिल अल्लाह के शुक्र से मसरूर हुआ। चले भाई साहब, हमदान के पापा भी फ़ीहा को घूरते उठ गए थे। फ़ीहा और शाहीन का नाश्ता उनके रूम में भिजवा दें। वली अफंदी भी फिर हमदान के पापा थे, अच्छी तरह समझ रहे थे कि ये लड़की क्या करना चाहती है। जब ही मुलाजमा को हुक्म देते डाइनिंग हॉल में चल दिए। कुछ देर पहले जो माहौल कुछ कुशीदा हुआ था अब नॉर्मल हो चुका था। आप ही आरिश भाई लंदन चले गए, अशर ने संजीदगी से बताते उसके सर पे बॉम्ब फोड़ा। क्या? कब? अचानक? किस लिए?
हुरैन सुनकर शॉक्ड थी। तुम तो ऐसे रिएक्ट कर रही हो जैसे तुम्हें पता ही ना हो। सानिया बेगम ने शिकवा किया। नहीं चाची, मुझे पता होता तो कम से कम उसे समझाती कि वलीमा तो अटेंड करके जाए। हुरैन ने हैरत से कहा, वाकई नहीं पता तुम्हें? हमें लगा तुम सब जानती हो। हम तो खफा भी थे तुमसे इसी वजह से। आयशा बेगम ने शर्मिंदगी से कहा, अरे मुझे पता था मम्मा। आरिश ने हुरैन और आप सबको बताने से मना किया था। मैं मजबूर था, बता नहीं सका। हमदान ने हुरैन की बात काटते हुए तफसील बताई। बेटा तुम उसे समझाते, भला हम कैसे रहेंगे उसके बगैर? वो तो खुद कभी दूर नहीं रहा हमसे। सानिया बेगम फिर से आबदीदा हो गई थी। फिर भी बताना तो चाहिए था उस आग के गोले को। हुरैन बुरी तरह तपी थी। उसके अंदाज पे हमदान समेत सबको हंसी आ गई। शर्म करें अपिया, अब तो शादी हो गई है आपकी, अब तो बख्श दें आरिश भाई को। अशर ने उसे छेड़ते हुए कहा, भाई शादी होने का मतलब ये थोड़ी है कि इंसान जीना ही छोड़ दे। हूर पे तो वैसे भी ऐसी ही बातें अच्छी लगती हैं। हमदान ने प्यार से कहते अपनी हूर की साइड ली। हाँ तुम भी बस कर दो इसका चमचा बनना। हुरैन ने भी तिनक कर कहते अशर को चिढ़ाया। सब हंसने लगे। खुशगवार माहौल में नाश्ता हुआ और वहाँ परदेश में आरिश तन्हा रह गया था। वलीमे का फंक्शन भी बहुत अच्छे से गुजर गया था। हुरैन वाइट फेरी टेल फ्रॉक में बहुत हसीन लग रही थी। सर पे टिके वाइट दुपट्टे के साथ गर्दन और कानों में नफीस सा डायमंड सेट भी हुरैन के आगे मांद पड़ रहा था। फंक्शन के दौरान ही हुरैन फ़ीहा को अच्छी तरह समझ गई थी कि वह किन नज़रों से हमदान को देख रही थी, लेकिन तसल्ली इस बात की थी कि हमदान ने उसे नज़र उठाकर देखना तक गवारा न किया था। वो तो अपनी हूर के हुस्न में खोया हुआ था। दिन गुजरते जा रहे थे और हुरैन के लिए बड़ा इंकशाफ हुआ था कि फ़ीहा हमदान के घर में ही रहती है। हुरैन की मामा की तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी। तभी गजनफर साहब ने उसे कॉल करके घर आने का कहा। हमदान, मामा की तबीयत ठीक नहीं है, आप जल्दी आ जाएं प्लीज़। हुरैन की आवाज़ से फ़िक्रमंदी झलक रही थी। हुरैन डियर, अभी तो बहुत इम्पॉर्टेंट मीटिंग स्टार्ट होने वाली है। तुम ऐसा करो, ड्राइवर के साथ चली जाओ, मैं वापसी पे पिक कर लूँगा। हाँ। हमदान अपनी मजबूरी से आगाह करते उसके जवाब का इंतज़ार करने लगा। इट्स ओके, लेकिन हमदान, मैं पापा के पास ही रुक जाऊँ आज प्लीज़। हुरैन को पता था वो उसके बगैर रह नहीं सकता, लेकिन फिर भी हिम्मत करके पूछ ही लिया। हाय क्यों मेरी जान? हाय क्यों मेरी जान लेने पे तुली हो? सारा दिन ऑफिस रहो और रात को भी तुम्हें नहीं देखूंगा तो जान निकल जाएगी मेरी। वो बेचैन हुआ था। हमदान, फिर आपने फजूल बात की, जाएं, अब तो मैं पूरा हफ्ता नहीं आऊँगी वापस। वह मुंह फुलाए खुफकी से बोली। ऐसे कैसे? मैं उठा के ले आऊँगा, वो भी सबके सामने, आखिर को इकलौती बीवी हो मेरी। हमदान ने उसे छेड़ते हुए धमकी दी। अच्छा आज रुक जाऊँ, जस्ट मम्मा की वजह से इजाज़त दे रहा हूँ। अच्छा आज रुक जाओ, जस्ट मम्मा की वजह से इजाज़त दे रहा हूँ, हमदान ने जताते हुए कहा। लव यू हमदान। हुरैन खुशी से कहकर कॉल कट करती तैयार होने लगी। हमदान ऑफिस से लेट घर आया था। चाय पीने का सोचकर उसने किचन का रुख कर लिया। किचन में दाखिल होते ही उसकी नज़र फ़ीहा पे पड़ी जो पानी पी रही थी। हाय हमदान, कैसे हो? आजकल तो नज़र ही नहीं आते, घर में खैर तो है? फ़ीहा बड़ी खुश नज़र आ रही थी। जाहिर है आज हुरैन घर पे जो नहीं थी। हे फैब, मैं ठीक हूँ, हमदान ने खुद को नॉर्मल रखते मुख्तसरन जवाब दिया। आई नो माई डियर, मेरे साथ तुमने ठीक ही होना है। फ़ीहा ने मकरू मुस्कुराहट सजाए उसके करीब होते कहा। फैब, बकवास बंद करो अपनी और ज़रा दूर हटो। वो उसे गुस्से से कहता खुद ही पीछे को हुआ। चाय कप में डालने के लिए कप रखा ही था कि फ़ीहा ज़बरदस्ती उसके सीने से जा लगी। हमदान की कमर किचन के दरवाजे की तरफ थी, जबकि फ़ीहा का रुख दरवाजे की तरफ। ये सब शैतानी फ़ीहा ने इतनी जल्दी में की थी कि हमदान कुछ समझ ही ना सका। उसने ज़ोर से धक्का देते फैब को खुद से दूर किया। हाउ डेयर यू, वो धाड़ा था। अभी उसने कुछ और कहने को लब खोले ही थे कि सामने खड़ी हुरैन को देखकर एकदम उसका सांस रुक गया, जो हैरान खड़ी अपने सामने का मंजर देख रही थी। ओह, बीवी को देख के मुझे छोड़ दिया, और पिछले आधे घंटे से जो मुझसे चिपके हुए थे वो क्या था? फ़ीहा हुरैन को देखते ही अपनी औकात दिखाने लगी। वो बेशर्मों की तरह आग लगाने में मसरूफ़ थी। तड़ाक, ज़ोरदार थप्पड़ की आवाज़ किचन समेत पूरे हॉल में गूंजी थी। हमदान उसे देख के रह गया था। हुरैन के ज़ोरदार थप्पड़ ने उसका गाल सुन कर दिया था। हुरैन, मेरी बेटी को हाथ लगाने की तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई? शाहीन, जो बली अफंदी और सहर के साथ लाउंज में दाखिल
ہوئے تھے یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے۔ وہ جو اپنے گال پہ ہاتھ رکھے شاکڈ کھڑی تھی، اپنی ماں کی آواز سن کر فیہا کو اور شے ملی۔ وہ مظلومیت کی دیوی بنی کھڑی ہو گئی۔ دیکھ رہے ہیں بھائی اپنے بہو کی بدتمیزی؟ شاہین بیگم خونخوار نظروں سے حورین کو گھورتی کہہ رہی تھی، یہی تھپڑ اگر آپ نے اپنی بیٹی کو لگایا ہوتا تو حورین کو اسے تمیز سکھانے کی ضرورت نہ پڑتی۔ ہمدان کی آواز دھیمی تھی لیکن لہجہ سخت۔ وہ بھلا کیسے حورین کا ساتھ نہ دیتا؟ اس نے بیوی ہونے کی حیثیت سے بالکل ٹھیک کیا تھا۔ ایسے لوگوں کو اگر وقت پر ان کی اوقات دکھا دی جائے تو آگے کے لیے شیطانی کرنے کے تمام در بند ہو جاتے ہیں، اور خاص کر اگر شوہر ساتھ دے تو ان کا خوبصورت گھرانہ ایسی سازشوں سے بچ سکتا ہے۔ ایسا ہی حورین اور ہمدان نے کیا تھا۔ یہ اپنی بیٹی سے کیوں نہیں پوچھتی آپ؟ حورین نے فیہا کی طرف دیکھتے کہا، تمیز سکھائیں اسے پھپھو اور بابا، آج اور ابھی یہ لوگ ہمارے گھر سے جا رہے ہیں، اگر یہ نہیں گئے تو میں حورین کو لے کر چلا جاؤں گا۔ ہمدان اپنا فیصلہ سناتا کچن سے نکل چکا تھا۔ چائے وہیں شیلف پر رکھی رہ گئی تھی۔ کیا کہہ رہے ہو تم؟ ہوش میں تو ہو؟ 4 دن کی آئی لڑکی نے ایسا کیا بھڑکا دیا ہے کہ ہم سے اتنے متنفر ہو رہے ہو؟ شاہین سے اتنی بے عزتی کہاں برداشت ہونی تھی؟ یہ دیکھ لیں پھپھو، خود سمجھ آ جائے گا۔ حورین اپنا موبائل شاہین کے سامنے کرتی کہہ رہی تھی، جس کی اسکرین پر کچھ دیر پہلے کی ویڈیو چل رہی تھی جو فیہا کے ارادے بھانپ کر حورین نے چھپ کر بنائی تھی۔ اس میں صاف نظر آ رہا تھا حورین کا ہاتھ کس وجہ سے اٹھا تھا۔ ویڈیو دیکھتے ہی شاہین کا سر شرم سے جھک گیا تھا۔ ماما یہ جھوٹ بول رہی ہے، میں نے کچھ نہیں کیا۔ تڑاک! ابھی اس کی بات بھی مکمل نہ ہوئی تھی کہ ایک اور تھپڑ اس کے گال پہ پڑ چکا تھا۔ ماما! وہ حیرت سے ماں کو دیکھے گئی۔ شٹ اپ! کہاں کمی رہ گئی تھی میری تربیت میں؟ تمہیں شرم نہیں آئی اتنی گری ہوئی حرکت کرتے ہوئے؟ شرم آ رہی ہے تمہیں اپنی اولاد کہتے ہوئے بھی؟ وہ واقعی اپنی بیٹی کی حرکت پہ بہت شرمندہ تھی۔ بھائی مجھے معاف کر دیں، حورین بچے آپ بھی مجھے معاف کر دیں، پتہ نہیں میں غصے میں کیا کچھ کہہ گئی۔ شاہین نم آنکھوں سے کہہ رہی تھی، پھپھو یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ چھوٹوں سے معافی نہیں مانگا کرتے، اور بعض اوقات کمی تربیت میں نہیں ہوتی، انسان کے نیچر کا بھی بڑا ہاتھ ہوتا ہے بگڑنے میں۔ حورین انہیں صوفے پہ بٹھاتی کہہ رہی تھی، ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ بیٹا، لیکن افسوس میں اپنی ہی اولاد کو سمجھ نہ سکی۔ وہ افسردہ ہوئی۔ بھائی آپ ہماری ٹکٹس کروا دیں، ہم کل ہی واپس امریکہ جا رہے ہیں۔ شاہین بھی اپنا فیصلہ سنا چکی تھی۔ فیہا سب کے بیچ شرمسار سی کھڑی تھی، بدلے کی آگ اس کے دل میں ٹھاٹھیں مار رہی تھی۔ آرش لندن آ تو گیا تھا لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ حورین کی محبت جو سالوں سے اس کے دل میں گھر کیے بیٹھی تھی، اس سے نکلنا بہت مشکل ہے۔ سارا دن مصروف رہنے کے باوجود بھی حورین اس کے حواسوں پر بری طرح سوار رہتی، اور یہ احساس تو اسے اب ہوا تھا کہ یہاں آنے کے بعد حورین کے لیے اس کی محبت میں مزید شدت آ گئی ہے۔ کیا کر دیا ہے تم نے حور؟ کیوں کیا میرے ساتھ ایسا؟ معافی مانگ تو رہا تھا، غلطی ہو گئی تھی، اتنی بڑی سزا کیوں دی؟ اپنا نام کسی اور کے ساتھ کیسے منسوب کر سکتی ہو تم حور؟ تمہیں تو آرش کا ہونا تھا۔ وہ خود سے باتیں کرتا حور نامہ پھر سے دوہرا رہا تھا۔ یہ اس کا روز کا مشغلہ تھا۔ نیند ویسے بھی حور نے اس سے چھین لی تھی۔ حور تم نے میرا جینا حرام کر کے رکھ دیا ہے، آرش اس کی تصویر دیکھتا کہہ رہا تھا۔ وہاں اس کی دوستی ذیشان سے ہو گئی تھی جو اس کا روم میٹ بھی تھا۔ ذیشان اور آرش کا زیادہ وقت ساتھ ہی گزرتا۔ مہا جو کہ ان کی کلاس فیلو تھی، آرش کی خاموش طبیعت اسے کچھ خاص پسند نہ تھی۔ یہ کتنا عجیب انسان ہے، پتہ نہیں کہاں کھویا رہتا ہے، وہ افرا سے کہہ رہی تھی۔ عجیب کیا ہے اس میں بھائی، اچھا بھلا ڈیشنگ بندہ ہے، کاش۔ افرا جو پہلے دن سے ہی اس کی دیوانی تھی، اسے حسرت بری نگاہ سے تکتے کہہ رہی تھی، فضول باتیں نہ کیا کرو افرا۔ مہا کو اس کی یہ عادت بالکل پسند نہ تھی۔ چلو چل کے پوچھیں تو یہ ہے ہی ایسا یا اپنا امیج بنانے کے لیے ڈرامے کرتا ہے؟ مہا کو آرش کی پر اسرار طبیعت کو جاننے کی بے چینی تھی۔ ہیلو، وہ اب آرش کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ ہائی جواب شان کی طرف سے آیا تھا، جس پہ مہا جی بھر کے بدمزہ ہوئی تھی، جبکہ آرش نے اس کی موجودگی کو ایسے نظر انداز کیا تھا جیسے وہ یہاں موجود ہی نہ ہو۔ شان سے تو تھوڑی بہت بات چیت ہو جایا کرتی تھی، لیکن آرش سے بات کرنے کی اس کی ہمت نہیں ہوئی تھی۔ ہیلو آرش، مہا نے کہتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھایا۔ آرش نے سر اٹھا کے اسے سرسری سا دیکھا۔ ہیلو کہتا پھر سے کتاب میں جھانکنے لگ گیا۔ مہا کا دل چاہا اسے ایک تھپڑ رسید کرے، اتنا بھی کیا ایٹیٹیوڈ بلا، یہ اتنا روڈ بیہیو کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ مہا بری طرح تپی تھی۔ مجھ سے مخاطب ہیں آپ؟ آرش نے اپنے کام میں مصروف رہتے پوچھا۔ جی بالکل۔
आप ही कोई बड़े एटीट्यूड बॉय बने बैठे हैं यहाँ। माँ ने चिढ़ कर कहा, पहली बात तो ये कि मैं आपको जानता तक नहीं, दूसरी बात आपको जानने में मुझे कोई दिलचस्पी भी नहीं, और तीसरी बात आइंदा बराए मेहरबानी इस तरह मुझसे फ्री होने की कोशिश मत कीजिएगा। वो तहम्मुल से कहता जाने लगा, समझते क्या हो तुम खुद को? हाँ। माँ को अपनी इस इज्जत अफजाई पे आग ही लग गई थी। वो दांत पीसे कह रही थी, वही जो मुझे खुद को समझना चाहिए। वो उसकी जानिब देखे बगैर कहता वहां से जा चुका था। हाँ, ब्लडी एरोगेंट। माँ भी तन फन करती कहते कैफेटेरिया की जानिब चल दी। तो ठीक है भाई, बंदी सिर्फ हाय हेलो ही करना चाह रही थी, कर लेता, तेरा क्या जाता। शान उसे कोस रहा था, तुम्हें इतना शौक है तो तुम कर लो हाय हेलो। आरिश उसे काट खाने वाली नज़रों से घूरता कह रहा था, यार पागल है तू, इतनी खूबसूरत लड़की खुद चल कर तेरे पास आई थी, तूने वो नहीं सुना कि आती हुई लक्ष्मी को ठुकराया नहीं करते। शान अपने ही अंदाज में हंसता हुआ कह रहा था, अपने घर में बहन हो तो ऐसी बातें ज़ेब नहीं देती। आरिश का लहजा इस बार थोड़ा सख्त था जो शान को शर्मिंदा कर गया था। आरिश बज़ाहिर अपनी स्पेशलाइजेशन में मसरूफ़ था। आरिश की फैमिली उसे बेहद मिस करती। हुरैन हमदान की मोहब्बत से भरपूर ज़िंदगी गुजार रही थी। अब तो नन्हे मेहमान की आमद की खबर ने हमदान और हुरैन दोनों की फैमिलीज़ की ज़िंदगी में नया रंग भर दिया था। जहाँ हमदान अल्लाह का शुक्र गुजार था, वहीं हुरैन भी अल्लाह का शुक्र अदा करते न थकती। फ़िया और उसकी मामा को किसी वजह से कुछ दिन मज़ीद हमदान के घर ही रुकना पड़ गया था और आज उन्होंने बिलाखिर रवाना होना था। हुरैन टेरेस पर खड़ी थी जब फ़िया नॉक करती उसके रूम में आ गई। तुम यहाँ? हुरैन को उसे यहाँ देखकर हैरत हुई। ये पहली बार था जब फ़िया हुरैन के कमरे में आई थी। हमदान उसे कमरे में कहीं दिखाई न दिया था। वो हुरैन, आई एम सॉरी, मुझसे पता नहीं ये सब कैसे हो गया। फ़िया हुरैन को देखते संजीदगी से कह रही थी, इट्स ओके, तुम्हें अपनी गलती का एहसास हो गया, ये अच्छी बात है। हुरैन ने खुले दिल से उसे माफ़ कर दिया। हाँ, मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है, जब भी मैं अपनी गलती सुधारने आई हूँ। फ़िया के लहजे और अंदाज में हुरैन को वही मकरू शैतानी इरादे नज़र आए। हुरैन कमरे की तरफ बढ़ने ही लगी थी कि फ़िया ने उसे वहीं रोक लिया। इतनी भी क्या जल्दी है हुरैन, ज़रा मुझे गलती पूरी तरह सुधारने तो दो। उसके लहजे में शैतानियत भरी थी। फ़िया ये क्या कर रही हो, छोड़ो मुझे। हुरैन एकदम खौफज़दा होकर खुद को उसकी गिरफ्त से छुड़ाने लगी। आज के बाद हमदान सिर्फ मेरा होगा, बाय डियर हुरैन, वो उसे चिल्लाते हुए कह रही थी। हुरैन की आंखों में खौफ था। हूर, मैं तुम्हारे बगैर जीने का सोच भी नहीं सकता। हमदान के अल्फाज बेसाख्ता उसे याद आए। हमदान से जुदाई, उसके साथ जुड़ी नन्ही जान की सांसें, एक पल में सब सोचते हुरैन की आंखें खौफ से भीग गई थीं। हूर, हमदान की आवाज़ उसकी समातों में गूंजी थी और वह उसे टेरेस से धक्का दे चुकी थी। नहीं हमदान। वॉशरूम से फ्रेश होकर निकलता हमदान हुरैन की घबराई आवाज़ पर टेरेस की तरफ लपका, लेकिन शायद अब बहुत देर हो चुकी थी। हमदान के दिमाग में टेरेस का जो मंजर घूम रहा था वो बहुत खतरनाक था। या अल्लाह, खैर हो। हमदान टेरेस की तरफ भागा जहाँ फ़िया एक बार तो हुरैन को धक्का देने में नाकाम हो चुकी थी और अब वह दूसरी बार अपनी पूरी कुव्वत के साथ हुरैन को धक्का देने आगे बढ़ी थी। जैसे ही फ़िया ने हुरैन को धक्का देना चाहा, हमदान ने बर्क रफ्तारी से आगे बढ़कर हुरैन को अपनी तरफ खींचा और नतीजे में फ़िया, जो पूरी जान लगाकर हुरैन से जान छुड़ाने के ख्वाब सजाए उसे धक्का दे रही थी, ना संभलते हुए खुद टेरेस से नीचे जा गिरी। हुरैन खौफज़दा सी हमदान के सीने पर सर रखे रोए जा रही थी, जबकि हमदान फ़िया की हरकत पे हैरान खड़ा था। हमदान, फ़िया। अचानक हुरैन को होश आया तो वो बेयकीनी की कैफियत में टेरेस की तरफ लपकी। हमदान का दिमाग भी उस वक्त जागा जो हुरैन को खो देने के खौफ से सुन्न हो चुका था। टेरेस से दोनों ने नीचे देखा तो फ़िया बेसुध सी पड़ी थी, खून बहे जा रहा था। फ़िया ने जो गड्ढा हुरैन के लिए खोदा था वो उसी में खुद जा गिरी थी। हमदान और हुरैन जल्दी से नीचे की तरफ दौड़े। जब तक वहाँ सर्वेंट्स भी जमा हो चुके थे, हुरैन जल्दी से एम्बुलेंस को कॉल करती लॉन तक आई थी। शाहीन बेगम और सहर को भी सर्वेंट्स ने इत्तला पहुँचा दी थी। सब हैरान थे कि ये क्या हो गया। शाहीन बेगम कभी ऊपर टेरेस की जानिब देखती, कभी अपनी बेटी को जिसकी सांसें अभी चल रही थीं। क्या बिगाड़ा था मेरी बेटी ने तुम्हारा? मुझे पता है तुमने धक्का दिया है मेरी बेटी को टेरेस से। जा तो रहे थे हम यहाँ से। वो हुरैन को कोसती आगे बढ़ी थी।
پھپھو بہتر ہے ہوش میں رہ کر بات کریں، اور کون کس کو گرا رہا تھا یہ اپنی بیٹی سے پوچھیے گا۔ شاہین کو حورین کی طرف بڑھتا دیکھ ہمدان حورین کے سامنے آ کھڑا ہوا تھا۔ وہ خونخوار نظروں سے دیکھتا انہیں وارن کر رہا تھا۔ شاہین بیگم نے کچھ کہنے کو لب کھولے جبھی ایمبولینس آ گئی۔ شاہین میں بھی ساتھ چلتی ہوں تمہارے، سحر نے شاہین کو ایمبولینس میں بیٹھتے دیکھ کر کہا۔ اس احسان کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ دعا کریں میری بچی کو کچھ نہ ہو ورنہ انجام اچھا نہیں ہوگا۔ غصے سے کہتی وہ فیحا کو لے کر ہاسپٹل جا چکی تھی۔ ہمدان یہ کیا ہو رہا ہے اس گھر میں؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا، سحر پریشان سی اپنے بیٹے کو دیکھ کر پوچھ رہی تھی۔ مما فیحا بالکل پاگل ہو چکی ہے، اس نے حور اور میرے اس معصوم بچے کی جان لینے کی کوشش کی ہے جو ابھی اس دنیا میں آیا تک نہیں۔ اگر میں حور کے پاس نہ پہنچتا تو وہ اسے… ہمدان کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے، اس کی آنکھیں نم تھیں۔ حور کو پیار بری نگاہ سے دیکھتے ہمدان نے مضبوطی سے اس کا ہاتھ تھام لیا، جیسے اگر ہاتھ چھوٹ گیا تو مر جائے گا۔ مما فیحا میرے روم میں آئی تھی، اس نے کہا اس سے غلطی ہو گئی ہے، اسے سدھارنے آئی ہے۔ ہمدان کو روم میں نہ پا کر اسے لگا ہوگا ہمدان روم میں نہیں ہے، جبھی اس نے مجھے ٹیرس سے دھکا دینے کی کوشش کی۔ میں کسی طرح اس کے حصار سے نکل گئی، لیکن اس پر تو شاید کوئی جنون سوار تھا۔ اس نے دوبارہ دھکا دینے کی کوشش کی تو ہمدان نے مجھے بچا لیا اور وہ نیچے گر گئی۔ مما اسے کچھ نہیں ہوگا نا؟ اس نے سحر کو تفصیل بتاتے ہوئے پوچھا۔ حورین کو فیحا کے لیے افسوس ہو رہا تھا، جو بھی تھا حورین کا دل اتنا سخت نہیں تھا۔ کچھ نہیں ہوگا اسے حور، اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اس نے میری حور کے ساتھ جو کرنے کی کوشش کی ہے اس کا حساب اسے چکانا ہوگا۔ ہمدان کی آنکھیں آگ برسا رہی تھیں۔ یہ لڑکی اتنی گر جائے گی، مجھے تو یقین ہی نہیں ہو رہا کہ یہ وہی فیب ہے۔ سحر نے افسردگی سے کہا۔ مما آپ ہاسپٹل جائیں، پھپھو جتنا بھی کہیں آپ نے وہیں رہنا ہے، خیال رہے فیب کہیں غائب نہیں ہونی چاہیے۔ ہمدان مما سے کہتا حور کو روم میں لے آیا تھا۔ سحر بھی ہاسپٹل نکل گئی۔ مجھ سے سوال کرنے کی تمہاری جرت بھی کیسے ہوئی؟ وہ اس کی کلائی پہ گرفت مضبوط کرتے دھاڑا تھا، آنکھوں میں جیسے خون اترا تھا۔ ہمدان حورین اس کی دھاڑ پر کانپ کر رہ گئی۔ بے یقینی کی کیفیت میں اس سے صرف اتنا ہی کہا گیا، آئندہ مجھ سے سوال کرنے سے پہلے 1000 بار سوچنا، اور خبردار فیحا کے بارے میں کوئی لفظ منہ سے نکالا تو تمہاری یہ خوبصورت زبان کچھ کہنے کے لائق نہیں رہے گی۔ وہ غصے سے کہتا اسے بیڈ پر دھکا دیتا روم سے نکل گیا، جبکہ حورین ہمدان کا یہ نیا روپ دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ آنسو تھے کہ تواتر بہے جا رہے تھے۔ حور! عارش اسے زور سے پکارتا اٹھ بیٹھا تھا، چہرہ پسینے سے بھیگا ہوا تھا۔ یہ کیسا خواب تھا؟ حور ٹھیک تو ہے؟ کہیں ہمدان اس کے ساتھ نہیں؟ حور ٹھیک ہوگی، وہ خود کو تسلی دیتا موبائل پہ حور کا نمبر ڈائل کر چکا تھا۔ حور کیسی ہو؟ عارش نے کال اٹینڈ ہوتے ہی پوچھا۔ حور بالکل ٹھیک ہے۔ عارش اتنے گھبرائے ہوئے کیوں ہو؟ دوسری جانب ہمدان کو پا کر عارش کو اور تشویش ہوئی۔ کچھ نہیں، بس حورین کی یاد آ رہی تھی تو سوچا بات کر لوں۔ حورین کہاں ہے؟ عارش نے جانچتے انداز میں پوچھا۔ حور کس کی کال ہے ہمدان؟ ہمدان ابھی جواب دینے کو تھا کہ حور کی آواز عارش کے کانوں میں پڑی۔ لیں جی جاگ گئی حور، لو بات کر لو۔ ہمدان نے مسکراتے ہوئے موبائل حورین کو پکڑایا۔ ہیلو؟ حور کی آواز سے عارش کے دل کے اندر تسکین سی پہنچی تھی۔ وہ جو کل اس کے عشق کی منتظر تھی آج منکر عشق ہو گئی تھی۔ ہاں، اس کی آواز سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ وہ ہمدان کے ساتھ خوش، اس کے عشق میں مطمئن ہے۔ کیسی ہو حور؟ عارش چاہتا تھا وہ آج بھی اسے اسی طرح اپنا حال بتائے جیسے پہلے بتایا کرتی تھی، لڑتی جھگڑتی لیکن اسے ہر بات بتاتی۔ اسی حور سے بات کرنے کی تڑپ دل میں جاگ اٹھی تھی۔ میں ٹھیک ہوں عارش، تم کیسے ہو؟ حور کی آواز میں آج رون نہ ہوئے واقعے کی وجہ سے ذرا سی پریشانی شامل تھی۔ میں بہت خوش۔ عارش نے اپنا درد چھپانے کی ناکام کوشش کی۔ پتہ چل رہا ہے جتنے خوش ہو۔ حورین نے نارمل رہتے ہوئے کہا، لیکن عارش کو لگا جیسے حور نے اس کے دل پہ چوٹ کی ہو۔ طنز کر رہی ہو؟ عارش پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ میں بھلا کیوں کرنے لگی طنز؟ خیر سناؤ، وہاں کوئی گوری تو نہیں سیٹ کر لی ہاں، جس کی خبر گھر میں پہنچانے کے لیے آگ کے گولے کو میری ہیلپ چاہیے؟ حورین نے اسے چھیڑتے ہوئے پوچھا۔ ہمدان کو اس کے اس انداز پہ ہنسی آ گئی، جبکہ عارش بری طرح چڑا تھا۔ کیا فارغ جوک مارا ہے؟ میرے دل کی صرف ایک ہی دشمن جاں ہے اور اسے تم بہت اچھی طرح جانتی ہو۔ عارش نے شرارتی مسکراہٹ سجائے اسے چھیڑا تھا۔ شٹ اپ عارش، فضول ہانکنے کی ضرورت نہیں ہے زیادہ۔ اچھا؟ حور کو اس کی بات پر کرنٹ ہی تو لگا تھا۔ ہاں میں نے ایسا کیا کہہ دیا یار؟ اچھا سوری، مذاق کر رہا تھا۔ عارش نے کہا لگاتے اس کے بگڑتے تیور دیکھ کر بات بنائی۔ آپ پلیز دفع ہی ہو جائے، بائے۔ حورین اس کی کلاس لیتی منہ بسورتی کال کٹ کر چکی تھی۔ حور؟
आरिश का जुमला मुंह में ही रह गया। बेवकूफ़ लड़की, क्या कर दिया मैंने तुमसे? क्या कर दिया मेरे साथ तुमने? वो मोबाइल स्क्रीन को तकता कह रहा था। हुरैन से बात करके उसे बहुत सुकून मिला था। मुस्कुराहट उसके चेहरे पे अल्फी की तरह चिपक गई थी। नाश्ते पे फ़िया की तरफ से की गई कार्रवाई से अशर उसे आगाह कर चुका था। जब भी आरिश ने हुरैन की फ़िक्र में ऐसा ख्वाब देखा था, खुद तो वो एक बार हूर का दिल तोड़ चुका था, लेकिन कोई और हूर का दिल दुखाए ये उसे किसी सूरत कबूल नहीं था। हूर से बात करके उसे अब तसल्ली हो गई थी कि हमदान उसे कभी दुखी नहीं कर सकता। पेशेंट को होश आ गया है, नर्स ने आकर बताया तो शाहीन और सहर की सांस में सांस आई। फ़िया की टांग फ्रैक्चर हो गई थी और सर पे चोट आई थी। कुछ खराशें चेहरे और बाजू पे आई थी। खून काफ़ी बह गया था, लेकिन अब उसकी हालत खतरे से बाहर थी। सहर सारी तफसील शाहीन को बता चुकी थी, लेकिन वो माँ थी। जब तक अपनी बेटी के मुंह से सच ना सुन लेती उन्हें यकीन ना आता। कैसी है मेरी बेटी? शाहीन बेगम ने रोते हुए उसके माथे पे प्यार करते पूछा। अब की बार फ़िया ने शर्मिंदगी से रुख मोड़ लिया था। मामा, मैं इस प्यार के काबिल नहीं हूँ, फ़िया ने रोते हुए कहा। वो वाकई शर्मिंदा थी। फ़िया बीबी कौन है? शाहीन ने पीछे मुड़ कर देखा तो लेडी पुलिस ऑफिसर रूम में दाखिल होते पूछ रही थी। जी, मेरी बेटी है फ़िया। क्यों पूछ रही हैं इसका? शाहीन को खतरे की घंटी बजती महसूस हुई। उनके खिलाफ FIR फाइल हुई है। पुलिस ऑफिसर के जुमले पे जहां शाहीन हैरान हुई थी, वहीं फ़िया की रीढ़ की हड्डी तक सुन्न हो गई थी। सहर खामोश खड़ी सब देख रही थी। वो जानती थी हमदान उसे ऐसे छोड़ने वाला नहीं था। सहर, ये क्या कह रहे हैं? हमदान ऐसा नहीं कर सकता। शाहीन पटी पटी आंखों से सहर को देखती हैरत और खौफ से कह रही थी। ये तो होना था शाहीन। फ़िया ने छोटी हरकत नहीं की। इस बार हमदान इसे किसी सूरत माफ़ नहीं करेगा। जवाब वली आफंदी की तरफ से दिया गया था, जो कि कमरे में दाखिल होते शाहीन की बात सुन चुके थे। जो लोग दूसरों की खुशियों के दुश्मन बने फिरते हैं, ऐसे लोगों का अंजाम इससे भी दर्दनाक और अजियतनाक होना चाहिए। वली आफंदी गुस्से से गोया हुए। भाई, आप तो ऐसा ना कहें, प्लीज़ हमदान को समझाएं। मेरी बेटी इस हालत में नहीं है। मैं हाथ जोड़ती हूँ आपके सामने। शाहीन रोते हुए हाथ जोड़े खड़ी थी। आप लोगों की बातचीत हो गई हो तो आप लोग कमरे से जा सकते हैं। हम इनको अरेस्ट करके ले जा रहे हैं। तिब्बी मुआयने के बाद किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया जाएगा इन्हें। पुलिस ऑफिसर सख्ती से कहती, साथियों को इशारा करती उन्हें बाहर निकाल चुकी थी। भाई, तरस नहीं आ रहा आपको मेरी बच्ची पर, मेरी हालत पर? शाहीन रोते हुए बोली। तरस मजलूम पे खाया जाता है, ना कि जालिम पर। वली अफंदी दुरुस्तगी से कहते वहाँ से जा चुके थे, जबकि सहर शाहीन को सहारा देती संभाल रही थी। पापा, मैं आपसे नाराज़। हमदान की गोद में बैठी नन्ही मीरब मोटी मोटी आंखें मटकाती हमदान को नखरे दिखा रही थी। अरे मेरी डॉल, मुझसे किस लिए नाराज़ है भाई? हमदान ने मीरब के गाल पे प्यार करते मुस्कुराते हुए पूछा। अब ना वो तोतली बोल रही होती है, ओके, लेकिन मैं ठीक बोलूँगी। आपने इतने सारे दिन लगा दिए और कल मेरा बर्थडे है और आपने मुझे शॉपिंग भी नहीं कराई। मीरब अपनी उसी अदा से आंखें मटकाती शिकायती अंदाज में कह रही थी। हाँ, तो ये बात है, बिल्कुल अपनी मामा पे गई हैं आप, पता है? कहका लगाते हुरैन को आंख मारते कह रहा था। हुरैन भी उसकी इस बात पे मुस्कुरा दी। पता है, मीरब मुस्कुराते हुए कह रही थी। मम्मा और पापा दोनों ही मेरे मीरब के फेवरेट थे और मम्मा जैसी होने पे तो वैसे ही उसे फक्र था। शॉपिंग पर शाम को चलना है ना मेरी डॉल, फिर बहुत सारी शॉपिंग करेंगे, हमदान ने प्यार से कहा। तो मीरब नन्हे हाथ से हमदान के हाथ पर ताली मारकर हंसती हुई दादों को बताने भाग गई। हाय, शौहर थका हारा घर लौटा है, पर मजाल है कि नजरे करम ही डाल दे मासूम पे। हमदान हुरैन का हाथ पकड़ता शोक लहजे में बोला। इतना ख्याल था तो क्या जरूरत थी इतने दिन लगाने की? मुझे नहीं बात करनी, जाएं आप यहाँ से। हुरैन भी हाथ झटकती नाराज़गी का इजहार कर रही थी। जहाँ हमदान हुरैन और मीरब के बगैर नहीं रह सकता था, वहीं हुरैन का भी यही हाल था। लो जी, पहले बेटी को मनाया पूरा घंटा लगा के, अब बेगम साहिबा को मनाओ, हमदान ने मजलूम शक्ल बनाते कहा। अच्छा, अब ज़्यादा एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं, मैंने बहुत मिस किया, स्पेशली आपके साथ लॉन में बैठकर चाय पीना। हुरैन ने प्यार जताते कहा। लो भला, इसमें क्या बात है, अभी चलकर चाय पीते हैं लॉन में। वो हुरैन का हाथ थामे रूम से निकलकर मेड को चाय का कहता लॉन में चल दिया। हमदान आज ही पेरिस से मीटिंग अटेंड करके घर पहुंचा था। मीरब की पैदाइश के बाद हमदान पहली बार इतने दिन के लिए कहीं गया था। मीरब की पैदाइश को 2 साल होने वाले थे। फ़िया से जान छूटने के बाद हमदान और हुरैन की ज़िंदगी बहुत पुरसुकून हो गई थी।
پھر میرب کی پیدائش نے ان کی زندگی میں نئے رنگ بھر دیے تھے۔ میرب مما پاپا کے ساتھ ہی دادا اور دادوں کی بھی جان تھی۔ اس کی کلکاریوں سے گھر میں رونق لگی رہتی۔ شائستہ بیگم، ثانیہ بیگم، غضنفر صاحب، ضیافت صاحب، سبھی کو میرب حور کی طرح عزیز تھی۔ سبھی میرب کا برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے کے لیے بے حد ایکسائٹیڈ تھے۔ ارے یہ فلاورز یہاں سیٹ کرنے ہیں پلر کے پاس، اور وہ بلو بلونز وہاں لگانے ہیں، اشر ڈیکوریٹرز کو انسٹرکشن دیتا کہہ رہا تھا۔ ہاں بھئی، تیاری کہاں تک پہنچی؟ 5 بجنے والے ہیں، 8 بجے کیک کٹ ہونا ہے، پتہ ہے نا؟ شائستہ بیگم پرجوش ہوتی پوچھ رہی تھی۔ جی جی چاچی بیگم، سب ہو جائے گا ٹائم پر، فکر ہی نہ کریں، اشر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرب کی برتھ ڈے کی تیاری زور و شور سے جاری تھی۔ سبھی اپنی ڈال کا برتھ ڈے اسپیشل بنانے کے لیے کام میں لگے ہوئے تھے۔ مما، یہ ڈریس جلدی بنا دیں۔ میرب اپنا سنو وائٹ سٹائل فراک اٹھائے پھر سے حورین کے سامنے کھڑی تھی۔ یہ صبح سے اس کا 20واں چکر تھا۔ اف میرب میری جان، اگر میں آپ کو ابھی یہ فراک پہنا دوں گی تو کیک کٹ کرنے تک میری فیری کا فراک گندا ہو جائے گا نا۔ پھر میرب کی پکس کیسے اچھی آئیں گی؟ ہاں، حورین نے اسے پیار سے سمجھایا۔ او مما، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں۔ میرب ماتھے پہ ہاتھ مارتی، آنکھیں مٹکاتی کہہ رہی تھی۔ اس کے انداز پہ حورین نے ہنستے ہوئے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ ماشاء اللہ میرب، آپ بہت کیوٹ ہو۔ حورین کو اپنی چھوٹی سی ڈال پہ بے پناہ پیار آ رہا تھا۔ کیوٹ تو میری ڈال بھی کم نہیں ہے ویسے۔ ہمدان کی آواز پہ حورین نے دلکش مسکراہٹ سجائے پلٹ کر اسے دیکھا۔ بہت باتیں بنانی آتی ہیں آپ کو، ریڈی ہو جائیں آپ جلدی سے، حورین اسے کہتی روم سے نکل گئی۔ دیکھا کتنی ظالم ہے آپ کی مما، ہمدان میرب کے گال پر کس کرتے کہہ رہا تھا۔ ظالم مما ابھی دادوں کو بتا کر آئی۔ میرب ایکسائٹیڈ ہوتی، ظالم مما کا ورد کرتی، دادوں کو بتانے بھاگ گئی۔ 6 ماہ پہلے عارش کے ایگزام سر پہ تھے، سو وہ اپنی تیاری میں بری طرح مصروف ہو گیا تھا۔ مہا اور عارش کے درمیان اس دن کے بعد سے کسی قسم کی کوئی بات چیت نہیں ہوئی تھی، لیکن عارش شان سے مہا کے بارے میں سنتا رہتا تھا۔ مہا اسے اچھی لڑکی لگی تھی۔ مہا بھی اندر ہی اندر عارش کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی۔ وہ عارش کو چپ کے دیکھتی رہتی، پتہ نہیں ایسی کون سی کشش تھی عارش میں جو مہا کو اپنی طرف کھینچتی چلی گئی۔ مہا اس کے سامنے بے بس ہو گئی تھی۔ جس دن اسے نہ دیکھتی دن گزارنا اسے محال لگتا۔ ایگزامز کا لاسٹ ڈے آن پہنچا۔ مہا بھی کسی فیصلے پر پہنچ کے عارش کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ یہ ان کی یونیورسٹی کا لان تھا، سرد موسم، مہکتے پھول اور سامنے کھڑی مہا۔ ایک پل تو عارش کو حورین کی یاد نے آ گھیرا، اگلے ہی پل اس نے سر جھٹک کر مہا کو حیرت سے دیکھا۔ یس، کوئی کام ہے؟ عارش نے بیزاری سے پوچھا۔ مجھے بات کرنی ہے تم سے، مہا نے تھوڑا ہچکچاتے ہوئے کہا۔ اوکے، جلدی کرو، وہ جان چھڑانے والے انداز میں کہتا ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ عارش، آئی لو یو، مہا نے آگے بڑھ کر عارش کا ہاتھ تھامتے کہا۔ عارش کو تو یکدم جیسے کرنٹ لگا۔ واٹ؟ عارش ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑاتا حیرت سے اسے دیکھے گیا۔ عارش کے یوں ہاتھ چھڑانے پہ مہا کو اپنی حرکت پہ شرمندگی ہو رہی تھی۔ آئی ایم سوری عارش، لیکن مجھ سے رہا نہیں گیا۔ اگر میں تم سے آج نہ کہتی تو شاید ہی کبھی سکون سے رہ سکتی۔ میں سچ میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں اور بہت ہمت کر کے تم سے بات کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پلیز میری فیلنگز کو ہرٹ مت کرنا، پلیز۔ وہ بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھتی کہے جا رہی تھی۔ عارش کی آنکھوں میں پھر سے وہ منظر گھوم گیا جہاں حورین اس کا ہاتھ تھامے اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ کتنی ہمت جٹائی ہوگی اس نے، پہل کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے، اس کا اندازہ تو عارش کو بھی تھا۔ آخر اتنی بڑی سزا جو بھگتی تھی اس کو یاد آیا کیسے حورین کی فیلنگز ہرٹ کر کے اس نے اسے آنسو دیے تھے، کیسے اسے ہمیشہ کے لیے کھو دیا تھا اس نے حورین کو۔ وہ روتی ہوئی آنکھیں آج بھی اس کے دل اور دماغ میں نقش تھیں۔ مہا عارش کے جواب کی منتظر کھڑی تھی۔ بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں ہم؟ عارش نے خود کو نارمل رکھتے ہوئے کہا تو مہا کی بھی سانس بحال ہوئی۔ کیوں نہیں؟ مہا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ دونوں پاس ہی رکھے بینچ پر بیٹھ چکے تھے۔ کچھ دیر سرد ہوا کے جھونکوں میں خاموشی ان کے ساتھ رہی، پھر عارش نے ہی سکوت توڑا۔ کیا جانتی ہو میرے بارے میں؟ عارش اس کی طرف دیکھے بغیر اس سے مخاطب ہوا۔ زیادہ کچھ نہیں جانتی، لیکن جاننا چاہتی ہوں۔ بس اتنا جانتی ہوں کہ تم ایک اچھے انسان ہو اور مجھے محبت ہے تم سے۔ مہا اس کی طرف دیکھتے کہہ رہی تھی۔ لیکن مجھے کسی اور سے محبت ہے، عارش نے نرمی سے کہا، لیکن مہا کا دل کسی چھناکے سے ٹوٹا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گئی۔ جان سکتی ہوں کس سے؟ وہ بھیگی آنکھوں سے دیکھتی اس سے پوچھ رہی تھی۔ حور سے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، لیکن عارش نے سرد آہ بھری۔ لیکن
مہا اسے خاموش دیکھے پوچھا۔ اسے بے چینی ہو رہی تھی، لیکن وہ کسی اور کی ہو چکی ہے، میرے عشق سے منکر ہو کر کسی اور کے عشق میں کھو گئی ہے۔ عارش کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ اسے قدر نہیں ہوگی تمہاری، بہت سیلفش ہوگی ورنہ ایسا نہ کرتی۔ مہا حرین کو کوسنے لگی۔ شٹ اپ مہا، اس کے بارے میں ایسی بکواس میں کسی کی نہیں سنتا، اور مجھے ایسے لوگ نہیں پسند جو پوری بات جانے بغیر اپنی رائے دینے بیٹھ جاتے ہیں۔ اب کی بار عارش کا لہجہ سخت تھا، آنکھوں میں سرخی صاف واضح تھی۔ سوری، مہا نے اپنی جلد بازی پر شرمندہ ہوتے کہا۔ اس نے بھی ایسے ہی ایک روز میرا ہاتھ پکڑ کر اپنی محبت کا اظہار کیا تھا، اور میں نے اسے ہرٹ کیا۔ میری انا کو یہ برا لگا کہ میں کب سے اسے اپنے عشق کی انتہا نہیں بتا سکا، اور وہ لڑکی ہو کر میرے سامنے کھڑی ہنستی آنکھوں سے میرا ہاتھ تھامے مجھے کہہ رہی ہے کہ محبت ہے تم سے۔ اتنا کم ظرف نکلا کہ ایک پل میں اپنی سالوں کی محبت کا منکر عشق بن بیٹھا۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ اس کا دل کتنا دکھا ہوگا، کتنا روئی تھی وہ مجھے معاف نہیں کیا آج تک اس نے۔ تمہیں پتہ ہے جب اس کی شادی ہونے لگی تو میں نے اس سے اپنے پیار کی بھیک مانگی، کتنا تڑپا تھا، گڑ گڑایا بھی میں، لیکن وہ بہت آگے جا چکی تھی۔ میری نفرت میں مجھ سے نفرت کی حد یہ تھی کہ اس نے مجھے غلطی سدھارنے کا ایک موقع تک نہیں دیا، اور اچھا ہی کیا اس نے، میں یہی ڈیزرو کرتا تھا، میں ایسی ہی نفرت کے لائق ہوں۔ عارش کی آنکھیں نم تھیں، آواز بھیگی ہوئی تھی۔ یہ پہلی بار تھا کہ عارش نے کسی کو اپنے دل کا حال بتایا تھا۔ مہا، جانتا ہوں تم ایک اچھی لڑکی ہو، لیکن میں حور کے علاوہ کسی سے محبت نہیں کر سکتا۔ اگر میں تمہاری محبت قبول کر بھی لوں تو بھی اس کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا۔ کیا تم ایسے انسان کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکتی ہو جس کے دل میں تمہارے لیے کچھ بھی نہ ہو؟ بولو۔ عارش مہا کی آنکھوں میں دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ مہا جو اس کی باتیں سن کر حیران بیٹھی تھی، عارش کے سوال پر چونکی۔ میری محبت تمہیں مجھ سے محبت کرنے پر مجبور کر دے گی عارش؟ مہا پرعزم انداز میں بولی تھی۔ وہ کہتی ہے کہ وہ بہت خوش ہے اپنی لائف میں، دیکھتے ہیں چل کر، اگر میں اسے قائل نہ کر سکا تو میں تمہارا۔ عارش نے مہا کو دو ٹوک انداز میں کہا۔ ویسے آپس کی بات ہے، بہت زیادہ ڈرامٹک سا ناول نہیں ہے، مطلب بہت ہی ڈرامی سے ہی ہیں، اس میں ریالٹی سے تھوڑا ہٹ کے ہی مجھے لگ رہا ہے، مجھے ایسے ناولس نہیں پسند، آپس کی بات ہے۔ مہا حیرت سے اسے دیکھے گئی۔ تم نے ابھی کہا کہ وہ کسی اور کی ہو چکی ہے، پھر تم کس امید سے یہ کہہ رہے ہو عارش؟ مہا نے بے یقینی سے پوچھا۔ میں تمہیں کسی بات کا جواب دے نہیں، میں نے جو کہا اس کا جواب دو ورنہ تم جا سکتی ہو، عارش نے سرد لہجے میں کہا۔ اچھا تو میری ایک شرط ہے، تمہیں مجھ سے شادی کرنی ہوگی، پاکستان میں تمہارے نام کے ساتھ جاؤں گی۔ مہا نے اپنا مطالبہ سنایا۔ کیوں اپنی زندگی برباد کرنا چاہتی ہو مہا؟ عارش حیرت سے اسے دیکھتا پوچھ رہا تھا۔ قبول ہے تو بولو۔ وہ اس کا سوال نظر انداز کرتی بولی۔ ٹھیک ہے۔ عارش نے اس کے سامنے ہار مان لی تھی۔ گیسٹ آنا شروع ہو گئے تھے۔ میرب بھی ڈال بنی سب کی نظروں کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ میرب کے دائیں بائیں ہمدان اور حرین کھڑے کیک کٹ کرنے کی تیاری میں تھے۔ بلیک سوٹ میں ملبوس ہمدان ہمیشہ کی طرح ڈیشنگ لگ رہا تھا، اور بلیک ساڑی کے ساتھ نفیس سا ڈائمنڈ سیٹ، ساتھ ہی خوبصورت جوڑے میں بالوں کو قید کیے حرین، دونوں کی جوڑی آج تو قیامت ڈھا رہی تھی۔ ابھی کیک کٹ ہونے ہی لگا تھا کہ اچانک ہال کی لائٹ آف ہو گئی۔ یہ کیا ہوا اشر، دیکھو ذرا، حرین نے ساتھ کھڑے اشر سے کہا۔ ابھی اشر جانے ہی لگا تھا کہ لائٹس دوبارہ آن ہو گئیں، اور لائٹس آن ہوتے ہی سامنے کا منظر سب کو حیران کر گیا۔ عارش؟ حرین کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ عارش حرین کے بالکل سامنے ٹیبل کی دوسری طرف کھڑا تھا۔ میرے بغیر کیک کٹ کرنے کا ارادہ تھا حور؟ عارش نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عارش میرا بچہ؟ ثانیہ بیگم نے آ کر عارش کو گلے سے لگا لیا۔ سب عارش سے ملنے لگے، جبکہ حرین کی نظریں عارش کے ساتھ کھڑی لڑکی پہ رک گئیں، جو مسلسل حرین کو ہی دیکھے جا رہی تھی۔ حرین کو اس کی نظریں عجیب لگیں۔ ہمیشہ کی طرح اٹینشن سیکر ہی رہنا، برڈے ہمدان اور میری بیٹی کا ہے، اور عوام کو اپنی طرف متوجہ کر دیا ہوں، آگ کے گولے۔ حرین مہا کی نظروں کو نظر انداز کرتی عارش کی خبر لینے لگی۔ اس میں بھی وہ عارش کو یہ جتانا نہ بھولی تھی کہ وہ ہمدان کی ہے۔ عارش بدلنے والی چیز نہیں ہے، تم تو جانتی ہو اچھی طرح، عارش نے آنکھ مارتے حرین سے کہا۔ حرین کو عارش کا انداز کچھ مشکوک لگا۔ ڈرامے کرنا نہیں چھوڑے تم نے، حرین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ بیڈ انکل، آپ تو میری برتھ ڈے خراب کرنے کس نے انوائٹ کیا؟ میرب کا پارا ہائی ہو چکا تھا۔ اپنی موٹی موٹی آنکھیں گھماتی وہ عارش کو ڈانٹ رہی تھی۔ سب اس کی بات پر کہا لگا کر ہنستی ہے۔ ہے ڈال، آپ تو بالکل اپنی ماما پہ گئی ہو، عارش نے پیار سے کہا۔ چلو پلیز اب کیک کٹ کرنے دیں، آپ سب لوگ ویٹ کر رہے ہیں۔
हुरैन ने कहा तो सब अपनी पोजीशन संभाल कर केक कट करवाने लगे। केक कट होने के बाद सब गेस्ट डिनर करने लगे। क्या बीवी है तुम्हारी? तुम्हारा दिमाग खराब है? ऐसे कैसे शादी कर ली? हम क्या तुम्हें मना करते? आरिश की बात पे सानिया बेगम बुरी तरह तपी थी। अम्मी, इसका कोई नहीं है दुनिया में। वापसी आना था और सब इतना अचानक हुआ कि बता ही नहीं सका। आरिश ने सफाई पेश की। है तो प्यारी, लेकिन तुम्हें कम से कम हमें बताना तो चाहिए था। खैर भाभी, आप दिल छोटा ना करें, हम यहाँ धूमधाम से दोबारा इसकी शादी करेंगे। शाइस्ता बेगम ने खुशी से कहा तो सानिया बेगम भी खुश हो गई। महा, अम्मी के साथ ही बैठो, मैं आता हूँ। आरिश महा को अम्मी के साथ बिठाता हुरैन की तरफ चल दिया, जो हमदान के साथ कुछ फासले पर खड़ी गेस्ट्स को अलविदा कर रही थी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कोई साड़ी में इतना भी हसीन लग सकता है, आरिश ने हुरैन के सामने खड़े होते कहा। मुझे भी अंदाज़ा नहीं था कि कोई इतना भी झूठा हो सकता है। हुरैन को हमदान के सामने आरिश की तारीफ बिल्कुल पसंद न आई तो उसने बात बदली। क्या मतलब? आरिश ने नासमझी से कहा। मतलब ये कि तुम इतने छुपे रुस्तम हो। ये लड़की कौन है? खबर ही नहीं होने दी किसी को। हुरैन ने उसे छेड़ते हुए कहा। महा की नजरें मुसलसल आरिश और हुरैन पर टिकी थी। बीवी है मेरी महा, आरिश ने कहते ही हुरैन के चेहरे पर कुछ खोजना चाहा। क्या? हुरैन की नजरें बेइख्तियार ही महा की तरफ घूमी, जो अभी तक उसे ही देख रही थी। हुरैन को अपनी तरफ देखता पाकर महा ने अचानक घबरा कर नजरें चुराई। वाओ, फाइनली आप कभी कोई आप जैसी मिल ही गई, हुरैन ने हंसते हुए कहा। उसे वाकई खुशी हुई थी। मेरे जैसी तो खैर मुझे तब तक नहीं मिल सकती जब तक वो खुद मेरी ना होना चाहे, आरिश ने मायनी खेज नज़रों से हुरैन को देखते कहा तो हुरैन की हंसी को एकदम ब्रेक लगी। हमदान ने हुरैन की ये हरकत बहुत गौर से नोट की। हमदान, मीरब को सुलाने का टाइम हो गया है, जल्दी से गेस्ट्स को बाय बाय करें ना प्लीज़। हुरैन हमदान का हाथ थामते सर उसके कंधे से टिकाती किसी मासूम बच्ची की तरह बोली। हमदान को उस पर जी भर कर प्यार आया। ओके डियर वाइफ, हमदान ने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि आरिश के दिल को कुछ हुआ था। आरिश की बात का जवाब हुरैन ने इस अदा से दिया था कि आरिश का रोम रोम जल उठा था। आरिश हुरैन का ये अंदाज देखकर वापस टेबल पर आकर बैठ गया। घर वापस लौटकर भी आरिश को एक पल चैन न आया था। हुरैन को हासिल करने की ख्वाहिश जाने क्यों अचानक से जोर पकड़ गई थी। उससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि हुरैन किसी और के साथ इतनी खुश कैसे है, या ये शैतान था जो मियाँ बीवी को खुश देख उनमें किसी तरह से झगड़े करवाना चाहता था। शैतान की तो सबसे बड़ी ख्वाहिश ही यही होती है कि वो मोहब्बत करने वाले मियाँ बीवी में छोटी छोटी बातों पे झगड़े करवा कर जुदाई करवाए। महा अलग हुरैन से हसद का शिकार हो रही थी कि उसके शौहर की तवज्जो का मरकज़ हुरैन ही रही, और हुरैन महा की तवक्को से ज़्यादा खूबसूरत थी, इसलिए भी महा आरिश के छिन जाने के खौफ पे मुब्तला हो गई थी। उदय हमदान को भी आरिश के रवैये ने परेशान कर दिया था। हूर, हमदान ने प्यार से हूर को पुकारा, जो ड्रेसिंग टेबल से चीज़ें समेट कर दराज में रख रही थी। जी, हुरैन ने काम में मगन रहते हुए जवाब दिया, लेकिन हमदान के हूर कहने पे जो मुस्कान उसके चेहरे पे बिखरी थी, उससे हमदान भी मुस्कुराते हुए महसूस हो रहा था। आरिश का रवैया कुछ अजीब नहीं था आज? हमदान के पूछने पे हुरैन ने पलट कर हमदान को देखा। अब वो उसके साथ आकर बैठ गई थी। अजीब कैसे? हुरैन ने अनजान बनते कहा। पता नहीं, कुछ अजीब ही बातें कर रहा था, मुझे कुछ ठीक नहीं लगा। हमदान ने अपने दिल की बात कही। हमदान, आपको मुझ पे भरोसा है ना? हुरैन हमदान का हाथ थामे पुरुम्मीद लहजे में पूछ रही थी। आरिश के रवैये ने हुरैन को भी डरा दिया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर वो करना क्या चाहता है, लेकिन इतना तो वो समझ गई थी कि उसके इरादे ठीक नहीं। ये कैसा सवाल हुआ भला? खुद से ज़्यादा भरोसा है तुम पे मेरी हूर? हमदान ने प्यार से उसका हाथ सहलाते कहा। मैं कभी आपका भरोसा नहीं तोड़ूंगी, लेकिन अगर आपको कभी ऐसी कोई गलतफहमी हो तो प्लीज़ मुझसे एक बार ज़रूर पूछना, क्योंकि शैतान वसवसे डाल कर घर तबाह करने में देर नहीं करता, और मैं तो आपके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। हुरैन की आंखें नम हुई थीं, आवाज़ भीग गई थी। वो नीचे देखे जा रही थी। अरे ये क्या, तुम रो रही हो? प्लीज़ ऐसे मत करो, तुम्हारे आंसू मेरे दिल पे गिरते हैं हूर। वो हुरैन को रोता देख तड़प उठा था। सॉरी, दिल भर आया, पता नहीं क्यों। चलें अब जल्दी से अपने हाथ की कॉफ़ी पिलाएं, वरना मैं फिर से रो दूंगी। वो उसे हुक्म झाड़ती नम आंखों से मुस्कुराते कह रही थी। जो हुक्म मेरी हूर का, हमदान ने सर झुकाए कहा तो हुरैन हंसने लगी। आरिश और महा का वलीमा धूमधाम से कर दिया गया था। सानिया बेगम, शाइस्ता बेगम, ज़ियाफ़त अली और गजनफर साहब समेत सभी ने महा को खुले दिल से कबूल कर लिया था। सभी उसका बहुत ख्याल रखते कि उसका आगे पीछे कोई ना था। बचपन में ही उसकी फैमिली कार एक्सीडेंट में चल बसी थी, जिसके बाद उसकी नानी ने उसे पाला था, लेकिन 3 साल पहले नानी भी उसे दुनिया में अकेला छोड़ गई थी।
یہ سب دانیال شان بہت بار آرش کو بتا چکا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ آرش مہا کو اس روز انکار نہ کر سکا کہ حورین کا دل توڑ کر وہ پہلے ہی عذاب میں تھا، اگر مہا کا دل بھی توڑ دیتا تو اللہ کو کیا منہ دکھاتا۔ کب سے تمہیں کہہ رہی ہوں میری حورین سے بات کروا دو، میرا موبائل خراب ہو گیا ہے، نہ کسی کو فرصت ہے کہ اسے ٹھیک کروا دے، نہ ہی نیا فون دلانے کے لیے وقت۔ ثانیہ بیگم غصے میں اشر کی کلاس لے رہی تھی۔ اوہ سوری، میں بھول گیا تھا، میرب کے لیے لان میں جھولا سیٹ کر رہا تھا نا۔ اشر نے ماں کی ڈانٹ سے بچنے کے لیے میرب کا سہارا لیا۔ اچھا ہو گیا سیٹ؟ خیال سے لگوانا، کہیں میری ڈال گر نہ جائے۔ ثانیہ بیگم نے خوشی سے پوچھتے ہوئے ساتھ ہی تاکید کی، جی سیٹ ہو گیا ہے۔ اچھا یہ لیں بات کریں حورین اپی سے۔ اشر نے جواب دیتے ہوئے موبائل ماں کی طرف بڑھایا۔ بھابی، حورین کی ساری فیوریٹ ڈشز تیار ہیں، بس اب آپ اس کے لیے لبے شیری بنا آئیں جا کے، اس نے خاص فرمائش کی ہے۔ شائستہ بیگم نے کچن سے نکلتے ہی کہا، ہاں بس میں جلدی سے جاتی ہوں، جب سے شادی ہوئی ہے میری بچی پہلی بار رکنے آ رہی ہے، اب تو 4-5 دن روک لیں گے اسے۔ ثانیہ بیگم اپنے منصوبے بتانے لگی۔ جی جی بھابی، کیوں نہیں، میں نے اس کا روم بھی سیٹ کر دیا ہے۔ شائستہ بیگم بھی پرجوش تھی۔ مما کوئی گیسٹ آ رہا ہے کیا؟ ماں سب کی تیاریاں دیکھ کر پوچھے بغیر نہ رہ سکی۔ ارے نہیں، گیسٹ نہیں، حورین آ رہی ہیں، جب سے شادی ہوئی ہے ایک بار بھی رکنے نہیں آئی، آج پہلی بار آ رہی ہیں تو بس اسی کی تیاریاں چل رہی ہیں۔ ثانیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے تفصیل بتائی۔ اچھا، ماں کو حورین کی آمد کا سن کر کوئی خاص خوشی نہیں ہوئی، ضرور آرش کی وجہ سے رکنے آ رہی ہے، ورنہ پہلے کبھی کیوں نہیں آئی؟ ماں کٹتے ہوئے سوچ رہی تھی۔ ارے لو آ گئی میری پرنسس۔ غضنفر صاحب اور ضیافت علی آج گھر پہ ہی تھے۔ حورین کو ہال میں داخل ہوتا دیکھ خوشی سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ میرب تو بھاگ کے اپنی نانوں کی گود میں جا بیٹھی۔ کیسی ہے میری پرنسس؟ غضنفر صاحب نے اسے گلے سے لگاتے پوچھا۔ ہمیشہ کی طرح پیاری، حورین نے اپنے انداز میں چہک کر کہا۔ سب سے ملنے کے بعد باتوں کا دور شروع ہوا۔ ماں کو بھی بے دلی سے مسکرا کر ملنا پڑا۔ حورین نے صاف محسوس کیا تھا کہ حورین کی موجودگی میں ماں انسیکیور فیل کرتی ہے۔ یہ آج کی بات نہ تھی، جب بھی کہیں حورین موجود ہوتی ماں کی عجیب نظریں حورین کے ہی تعاقب میں رہتی۔ ہمدان کیوں نہیں آیا ساتھ؟ شائستہ بیگم نے پوچھا۔ ہمدان میٹنگ کے سلسلے میں آؤٹ آف کنٹری گئے ہیں، جبھی یہاں آنے کی پرمیشن ملی ہے، ورنہ آپ کو تو پتہ ہی ہے میرب کے بغیر نیند نہیں آتی انہیں، مجھے بھی اسی لیے نہیں آنے دیتے، حورین نے جواب دیا۔ میرب کے بغیر یا میرب کی ماما کے بغیر؟ اشر نے اسے چھیڑتے ہوئے کہا۔ لگتا ہے آرش کی کمپنی میں رہ رہے ہو آج کل، اسی لیے چھچھوڑا پن پھوٹ پھوٹ کے نکل رہا ہے۔ حورین نے اشر کو گھوری مارتے کہا تو سب کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ظاہر ہے سبھی جانتے تھے ہمدان کا دل حورین کے بغیر نہیں لگتا تھا، اور حورین میڈم صاف بہانہ بنا رہی تھی۔ حورین کا چہرہ سب کو ہنستا دیکھ شرم سے سرخ ہو گیا تھا۔ ہاں، ہمدان بھائی کو نیند نہیں آتی آپ ہی کے بغیر، اشر نے کہا لگاتے کہا۔ ویری فنی، یہ آرش کہاں ہے ویسے نظر نہیں آ رہا؟ حورین کے منہ سے آرش کا نام سن کر ماں کا دل ایسے دھڑکا جیسے حورین آرش کو اس سے پل میں چھین لے گی۔ آرش کو دیکھ کے آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ اس سے ملنے آئی ہیں یا گھر والوں سے؟ ماں کی زبان سے بے ساختہ نکلا انداز تنزیہ تھا۔ ماں کی بات پر یکدم ہال میں سناٹا چھا گیا، سب حیرت سے ماں کو دیکھنے لگے۔ حورین کو الگ حیرت کا جھٹکا لگا۔ اگلے ہی پل استہزائیہ مسکراہٹ حورین کے لبوں پر پھیل گئی، جو ماں کو کافی کچھ جتا گئی تھی۔ ماں، یہ کس انداز میں بات کر رہی ہو تم حورین سے؟ ثانیہ بیگم کا لہجہ سخت تھا۔ رہنے دے چاچی، آرش کی بیوی ہے، بات بھی اسی انداز سے کرے گی، مجھے برا نہیں لگا، حورین نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نظریں ماں پر تھی جو کہ اپنی بات پر شرمندہ بیٹھی تھی۔ حیرت تو اسے حورین کے پرسکون انداز پہ ہو رہی تھی، جبکہ ہال میں داخل ہوتا آرش ماں اور حورین کی گفتگو سن کر وہیں رک گیا تھا۔ اسے ماں کی اس حرکت کی امید بالکل نہ تھی۔ السلام علیکم، آرش نے ہال میں آتے ہی سب کو سلام کیا۔ ارے واہ، آج تو ہماری قسمت بہت اچھی ہے، بڑے بڑے لوگ آئے ہوئے ہیں، آرش نے آتے ہی حورین کو چھیڑتے کہا۔ مما، یہ وہی بیڈ انکل ہیں نا جنہوں نے میری برتھ ڈے خراب کی تھی؟ آئی ڈونٹ لائک دس انکل، میرب اپنی موٹی آنکھیں گھماتی ماں سے پوچھ رہی تھی۔ میرب کی بات پہ پورا ہال کہکہوں سے گونج اٹھا تھا۔ جی ڈال، یہ وہی بیڈ انکل ہیں، اینڈ آئی ڈونٹ لائک ہم ٹو، بلکہ آئی ہیٹ ہم۔ حورین بظاہر مسکراتے ہوئے میرب کو دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی، لیکن اصل میں سنا آرش اور ماں کو رہی تھی۔ حورین کی بات پر سب پھر سے ہنسے تھے، جبکہ آرش بری طرح تپا تھا۔ اس نے ماں کو غصے سے گھورا۔ میں فریش ہو کر آتا ہوں، پھر باتیں کریں گے۔ ماں، میرا ڈریس نکال دو چل کر۔ آرش ماں کو بلاتا اوپر کی طرف چل دیا۔ ماں بھی اس کے پیچھے چلی گئی۔ کیا سمجھتی ہو تم خود کو؟ ہاں، تمہاری جرت بھی کیسے ہوئی حورین سے ایسے بات کرنے کی؟ ماں کے کمرے میں داخل ہوتے ہی وہ اسے کندھوں سے پکڑے دھاڑا تھا۔ وہ آئی ایم سوری
ماہا کی بات ادھوری تھی کہ عارش پھر سے دھڑا. شٹ اپ. کیا کہا تھا تم نے؟ تمہاری محبت مجھے حورین کو بھولنے پر مجبور کر دے گی؟ تمہاری محبت مجھے صرف حورین کی نظروں میں مزید گرا سکتی ہے لیکن میرے دل میں جگہ بنا نہیں سکتی، سمجھی تم؟ عارش آپے سے باہر ہوا تھا. وہ ماہا کو بیڈ پر دھکا دیتے اپنا سر پکڑ کر کھڑا ہو گیا. کیا سوچے گی وہ میرے بارے میں کہ میں نے اس کی محبت کی جو تذلیل کی تھی، اس کی داستانیں ہر ایرے گہرے کو سنا رکھی ہیں؟ میں کیا سمجھا تھا تمہیں، اور تم کیا ہو ماہا؟ عارش نے بے بسی سے ماہا کو دیکھا. سوری عارش، پلیز آئندہ ایسا کچھ نہیں کروں گی جس سے تمہارا دل دکھے. ماہا کے چہرے پہ عارش کو کھونے کا خوف صاف نظر آ رہا تھا. وہ نم آنکھوں سے کہہ رہی تھی، میرا دل نہیں، حورین کا دل نہ دکھے تمہاری وجہ سے کبھی بھی، سمجھی؟ عارش نے انگلی کا اشارہ اس کی طرف کرتے کہا. سمجھ گئی. ماہا آنسو صاف کرتی بولی. حلیہ ٹھیک کرو اپنا اور نیچے چلو. وہ اسے حکم جھاڑتا چینج کرنے چل دیا. آج حورین کو یہاں 3 دن ہو گئے تھے. ہمدان کو ابھی واپس آنے میں 2 دن تھے. دن میں 10 بار تو ہمدان حورین اور میرب کو دیکھنے کے لیے کال کرتا کہ اس کی جان جو دونوں میں اٹکی تھی. میرب اپنی نانوں کے ساتھ سو گئی تھی تو حورین چہل قدمی کرنے لان میں آ گئی. لان میں لگے پھول حورین کو بہت پسند تھے. شادی سے پہلے اس کا زیادہ وقت انہی پھولوں کے ساتھ گزرتا. ان کا خیال رکھتے، ان سے باتیں کرتے. حورین پھولوں کی خوشبو محسوس کرتی ہمدان کی سوچوں میں گم تھی کہ جانے کب عارش اس کے سامنے آ کھڑا ہوا. عارش کو سامنے کھڑا پا کر حورین گھبرا کر تھوڑا پیچھے ہوئی. تم یہاں کیا کر رہے ہو اس وقت؟ حورین نے عارش سے پوچھا. جو تم کر رہی ہو وہی کر رہا ہوں. عارش نے مسکراتے ہوئے جواب دیا. بالکنی میں کھڑی ماہا دونوں کو ساتھ کھڑا دیکھ کر کسمسا کر رہ گئی تھی اور لان کی طرف بھاگی کہ چھپ کر ان کی باتیں سن سکے. میں تو ہمدان کو یاد کر رہی ہوں، حورین نے تنزیہ کہا. ہمدان کا نام ہر بات میں لینا ضروری ہے کیا؟ عارش بری طرح تپا تھا. ہاں ضروری ہے. جیسے سانس لینا ضروری ہوتا ہے ویسے ہی اس کا نام لینا بھی ضروری ہے. عشق کرتی ہوں ان سے، سچا عشق. حورین اس کی آنکھوں میں جھانکتی اعتماد سے کہہ رہی تھی. جھوٹ. عشق تو تم مجھ سے کرتی تھی. عارش نے غصے سے کہا. ہاں ہاں ہاں، تم نے خود ہی اپنی بات کا جواب دے دیا، کرتی تھی. حورین اپنے آخری جملے پہ زور دیتی تنزیہ ہنسی. میں جانتا ہوں تم صرف مجھے دکھانے کے لیے یہ سب ڈھونگ کرتی ہو. حقیقت میں تم ہمدان سے محبت نہیں کرتی ہوں. وہ جیسے خود کو تسلی دینا چاہتا تھا. پہلی بات تو یہ کہ میرا نام حورین ہے تو دوبارہ حور نہ سنو. دوسری بات یہ کہ عشق ہوا تھا کسی زمانے میں، لیکن پھر تم ہی نے احساس دلایا کہ تم قابل نہیں تھے اس کے. پھر نفرت ہو گئی تم سے، لیکن اب تو وہ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہمدان کی حور کو ان کی محبت کے سوا کچھ یاد ہی نہیں. حورین نے جتاتے ہوئے کہا. تم سمجھ نہیں رہی. تم چھوڑ دو ہمدان کو، ہم شادی کر لیں گے. تم طلاق. عارش دیوانوں کی طرح کہتے حورین کا ہاتھ تھامنے لگا. تڑاک. زوردار تھپڑ عارش کے منہ پہ پڑا تھا. کیا بکواس کی تم نے؟ اتنے گر گئے ہو تم نے سوچا بھی کیسے؟ اتنی گھٹیا بات. حورین اسے تھپڑ رسید کرتی غصے سے داڑھی تھی. ماں کو دیکھا ہے تم نے؟ اس کی نظریں دیکھی ہیں؟ ہاں. وہ چلائی تھی. وہ مجھے ایسے دیکھتی ہے جیسے میں نے اس سے کچھ چھین لیا ہو. مجھ سے اتنی انسیکیور کیوں ہے پتہ ہے؟ کوئی بھی عورت یہ برداشت نہیں کرتی کہ اس کے شوہر کے دل میں کسی اور کی محبت ہو. کتنے دل توڑو گے تم؟ کتنے؟ تمہیں صرف تم ہی نظر آتے ہو دنیا میں. دوسروں کی فیلنگز، ان کی خواہشات کوئی معنی نہیں رکھتی تمہارے لیے. وہ اس سے پوچھ رہی تھی اور عارش ابھی تک حورین کے ریاکشن پہ شاکڈ کھڑا تھا. عارش نے کچھ کہنے کو لب کھولے. تم کوئی محبت نہیں کرتے مجھ سے. تم نے بس ضد لگا لی ہے کہ مجھے خوش نہیں رہنے دو گے. اگر مجھ سے محبت ہوتی تو یوں میری رسوائی کے منصوبے نہ بناتے، میری عزت کا خیال رکھتے اور ماہا سے شادی کی حامی تم کسی صورت نہ بھرتے. خدا کا واسطہ ہے عارش، شراب کے پیچھے بھاگنا بند کرو اس سے پہلے کہ ماہا کی محبت کو بھی کھو دو. کیونکہ ہمدان سے مجھے صرف میری موت ہی دور کر سکتی ہے. حورین اسے سمجھاتے ہوئے کہہ رہی تھی. وہ دل سے چاہتی تھی ماہا کے ساتھ کوئی ناانصافی نہ ہو اور عارش بھی اپنی زندگی میں خوش رہے. عارش بے یقینی سے حورین کو دیکھ رہا تھا. ماہا بھی حورین کی باتیں سن کر اپنے رویے پر شرمندہ کھڑی تھی. تبھی حورین کا موبائل بجا. کوئی انجان نمبر تھا جسے کچھ سوچتے ہوئے حورین نے اٹینڈ کیا. ہیلو. حورین نے کال اٹینڈ کرتے ہی کہا تھا. ہیلو جی مسز ہمدان. دوسری طرف کسی کی گھبرائی ہوئی آواز تھی. جی آپ کون؟ حورین نے پوچھا. ہمدان سر کا کار ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، ان کی کنڈیشن بہت سیریس ہے، آپ پلیز جلدی سے اس ایڈریس پہ پہنچیں. کہتے ہی کال منقطع کر دی گئی تھی. کیا ہمدان؟ حورین ایک پل تو شاکڈ رہ گئی. اگلے ہی پل اس کے موبائل پہ ایڈریس موصول ہوا تو وہ ہوش میں آئی. ڈرائیور گاڑی نکالو جلدی. وہ جلدی میں ڈرائیور کو آواز لگاتی گاڑی کی طرف بھاگی. چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا. کیا ہوا؟ عارش نے پوچھنا چاہا. تم اپنی منحوسیت کا سایہ مجھ سے اور ہمدان سے دور رکھو اور خبردار میرا نام مت لینا دوبارہ.
ماہا کو سوار کرو خود پر، اسے اس کے حق دو، جاؤ جاؤ یہاں سے۔ وہ انگلی اس کی طرف کیے غصے سے روتے ہوئے کہتی گاڑی میں بیٹھ چکی تھی۔ عارش وہیں شرمسار کھڑا تھا۔ یہ کیا کیا میں کیسے اتنا گھٹیا ہو گیا، کیسے سوچ لیا میں نے یہ سب؟ حور شادی شدہ ہے، جانتے ہوئے بھی اس کی زندگی برباد کرنے کی کوشش کی۔ وہ خود کو کوس رہا تھا کہ ماہا نے آ کر اس کا ہاتھ تھام لیا، جس پر عارش نے گرفت اور مضبوط کر دی۔ آئی ایم سوری ماہا، کیا تم میرے ساتھ ایک نئی شروعات کے لیے تیار ہو؟ عارش نے ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہا۔ کیوں نہیں، اگر حورین ہم دونوں کو معاف کر دے تو ہم بھی پرسکون شروعات کر سکتے ہیں۔ میں نے حورین کو بہت غلط سمجھا، اور وہ تو بہت اچھی ہے، دل کی اتنی صاف۔ ماہا شرمندگی سے آنسو بہا رہی تھی۔ عارش نے اسے سینے سے لگا لیا تو ماہا نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ جلدی چلیں کریم بابا، حورین فکر مندی سے کہہ رہی تھی، آواز بھیگی ہوئی تھی۔ وہ مسلسل حمدان کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی جو پاور آف آ رہا تھا۔ حورین کی سانس رکنے لگی تھی۔ یا اللہ میرے حمدان کی حفاظت کرنا، وہ دل میں دعائیں کرتی ڈرائیور کو جلدی جلدی کی تلقین بھی کر رہی تھی۔ پہنچ گئے بیٹا بس، ڈرائیور نے گاڑی روکتے ہوئے کہا۔ کریم بابا یہ کہاں لے آئے ہیں آپ، یہ ہسپتال تھوڑی ہے۔ حورین نے فکر مندی سے کہا۔ اتنے میں کسی نے کھڑکی پہ نوک کیا۔ میم جلدی چلیں، سر کی کنڈیشن سیریس ہے بہت۔ حورین نے اس شخص کی بات سنتے ہی گاڑی کا گیٹ کھولا اور اس شخص کے ساتھ چل دی۔ آنسو بہے جا رہے تھے۔ وہ شخص بھاگتا ہوا اندر جا رہا تھا۔ حورین بھی دیوانہ وار اس کے پیچھے بھاگتی جا رہی تھی۔ دنیا سے بیگانی وہ جلد سے جلد حمدان کے پاس پہنچنا چاہتی تھی۔ ایک روم کے باہر پہنچ کر وہ شخص رک گیا اور حورین سے کہا کہ سر اندر ہیں، آپ اندر چلی جائیں۔ جیسے ہی حورین اندر داخل ہوئی تو گھبرا گئی۔ روم کی لائٹس آف تھی۔ حورین کو اچانک عجیب خوف کے احساس نے آن گھیرا۔ اسے لگا کچھ غلط ہونے والا ہے۔ حمدان، حورین نے کانپتی آواز سے پکارا۔ یس مائی ڈیئر وائف۔ حمدان کی آواز کے ساتھ ہی روم کی لائٹس آن ہوئی تھی۔ روم میں ہر جگہ پھولوں سے سجاوٹ کی ہوئی تھی اور جہاں حورین کھڑی تھی اس کے قدموں سے لے کر حمدان تک جانے کے لیے پھولوں سے رستہ بنایا گیا تھا۔ ہیپی ویڈنگ اینیورسری حور، حمدان نے پیار سے کہہ کر باہیں کھول لی۔ حور پھولوں سے بنے رستے پہ بھاگتے ہوئے حمدان کے گلے جا لگی۔ جان نکال دی تھی میری، ایسا مذاق کون کرتا ہے؟ حورین نے ہچکیوں سے روتے ہوئے حمدان کے سینے پہ مکہ مارا۔ آہ ظالم حور۔ حمدان نے ایکٹنگ کرتے ہوئے سینے پہ ہاتھ رکھا جیسے بہت زور سے مکہ لگا ہو۔ یہاں پہنچنے سے پہلے اگر میں مر جاتی تو؟ حورین نے غصے میں بھیگی آنکھوں سے گھورتے کہا۔ کیسے کہہ لیتی ہو تم، اللہ نہ کرے تمہیں کچھ بھی ہو یار۔ حمدان کے دل کو کچھ ہوا تھا جب ہی حورین کے ہونٹوں پہ انگلی رکھ کے اسے خاموش کروا دیا۔ میری کیا حالت ہو رہی تھی پتہ ہے؟ حورین کو واقعی حمدان کی اس حرکت پہ بہت غصہ آ رہا تھا۔ اچھا سوری نا، پرومس پھر کبھی ایسا نہیں ہوگا، میں تو بس سرپرائز دینا چاہتا تھا اپنی حور کو، حمدان نے شرارتی انداز میں کہتے ہوئے حورین کے آنسو صاف کیے۔ اتنی محبت کرتی ہو کہ کچھ سوچے سمجھے بغیر بھاگی چلی آئیں؟ حمدان نے اس کے گال پہ آئی لٹ کو چھیڑتے ہوئے محبت سے پوچھا۔ زندگی ہے آپ میری، میرا سب کچھ، کیسے نہ آتی؟ حورین پھر سے روحانسی ہو گئی تھی۔ میری جان اب رونا نہیں ہے، بس اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اس نے ہمیں بے شمار خوشیاں جینے کا موقع دیا۔ حمدان نے اسے گلے لگاتے کہا۔ ہاں، اور اللہ کا شکر کریں کہ میں نے آتے ہی آپ کے منہ پہ مکہ رسید نہیں کیا۔ حورین نے ہنستے ہوئے کہا تو حمدان بھی ہنسنے لگا۔ بہت خطرناک لڑکی ہو بھائی، تمہارا تھپڑ آج تک یاد ہے؟ حمدان نے ہنستے ہوئے حورین کو چھیڑا۔ سوری، بھول جائے نا وہ تھپڑ۔ حورین شرمندہ ہوئی۔ اچھا ایک شرط پہ بھولوں گا، حمدان نے کچھ سوچتے ہوئے شرارت سے کہا۔ کس شرط پہ؟ حورین نے سر اٹھا کے حمدان کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھا۔ آج تو مجھے اللہ کا شکر ادا کرنے کا موقع دو کہ انہوں نے ہمیں کیوٹ سے بیٹے سے نوازا۔ حمدان حورین کو دیکھتا شوق لہجے میں کہہ رہا تھا۔ حمدان آپ نہ۔ حمدان کی بات پر حورین نے جھینپ کر حمدان کے سینے میں منہ چھپا لیا۔ ہر چیز خوبصورت تھی، صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ، سچی محبت اور یقین کی بدولت۔ ختم شد۔ سو میرے عزیز لسنرز، دس واز دی اینڈ آف دی ناول وہ منکر عشق۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل بیکاز دیٹس ہاؤ یو کین انکریج می۔